اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ کے نام کے ساتھ جو رحمان ہے اور رحیم ہے۔ میرے عزیز دوستو، پیارے بچوں، بھائیوں، بہنوں، بہت قابل احترام بزرگوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں نجم شیراز اور رحمان الرحیم کے پلیٹ فارم سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ ہمیشہ کی طرح ایک دلچسپ پرسنالٹی، ایک دلچسپ شخصیت سے آپ کی ملاقات کروائیں گے تاکہ سیکھنے کو ملے۔ ہر انسان جس نے اپنی زندگی میں کوئی بھی پرنسپل لے کر، کوئی بھی ویلیوز لے کر، ہم سب کو گھروں سے اچھی ویلیوز ملی ہیں، اس کے بعد ہم دنیا سے سیکھتے ہیں۔ تو جو بھی اپنی زندگی میں کوئی پرنسپلز، کوئی اصول لے کر چلتا ہے، وہ بہت کچھ سیکھتا ہے اور وہ سکھاتا بھی ہے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ حدیث مبارکہ میں آپ سب کو یاد کروانا چاہوں گا کہ حکمت مومن کی گمشدہ پونجی ہے، جہاں سے ملے لے لو۔ اس میں کام کی بات یہ ہے کہ ایک مومن جو ہے وہ حکمت کو پہچانتا ہے، وہ ہر بات سے انسپائر نہیں ہو جاتا، ہر بات سے انفلوئنس نہیں ہو جاتا، ہر بات کو، ہر کیریزمیٹک بات کو، ہر خوبصورت بات کو، ہر اس بات کو جس کو شاید ہو سکتا ہے 10 کروڑ لوگ فالو کر رہے ہیں، وہ اس سے امپریس نہیں ہوتا۔ وہ وزڈم کو پہچانتا ہے، وہ اچھی بات کو پہچانتا ہے، وہ اللہ کی بات کو، وہ یونیورسل ٹروتھس کو پہچانتا ہے۔ تو اس لیے بہت ضروری ہے کہ ہم بھی اس حکمت کے ساتھ ان ٹچ ہوں، تاکہ جہاں سے ہمیں اچھی بات ملے ہم یہ نہ دیکھیں کہ وہ کون ہے، وہ کیسا ہے، اس نے کون، وہ کس روپ میں ہے، وہ میرے قبیلے کا ہے یا نہیں ہے، وہ میرے جیسا ہے یا نہیں ہے۔ وہ بات ہونی چاہیے جس کی ہمیں پہچان ہو اور وہ بات ہم اس سے سیکھ لیں۔ یہ مقصد ہوتا ہے ہمیشہ مختلف شخصیات کو، مختلف فیلڈ سے ان لوگوں کو بلانے کی، تاکہ وزڈم جو ہے، حکمت جو ہے، اچھی بات جو ہے، وہ ملٹیپلائی ہو، اور اسی طرح اچھائی معاشرے میں جنریٹ ہوتی ہے جب آپ اچھائی کو پھیلاتے ہیں۔ اللہ نے ہمیں جہاں بہت ساری نعمتیں دی ہیں، نعمت کا ذکر آتے ہی ہم باہر دیکھنا شروع کر دیتے ہیں، شاید اس کی، اس، یہ جو پہاڑ، سمندر اور آکسیجن اور رزق، صرف یہی نعمتیں نہیں ہیں۔ سورہ نحل اس کی 78 نمبر آیت میں اللہ تعالیٰ کچھ نعمتوں کی طرف ہمیں ریمائنڈر دے رہے ہیں کہ ان نعمتوں کی سب سے بڑی جو وجہ تھی ہمیں دینے کی تاکہ ہم شکر گزار بنے۔ سورہ نحل کی 78 نمبر آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، واللہ اخرجکم، اور اللہ نے تمہیں نکالا، اللہ تمہیں نکالتا ہے، من بطون امہاتکم، تمہاری ماؤں کے بطنوں میں سے، ماؤں کے وومز میں سے، لا تعلمون شیئا، تمہیں کوئی علم نہیں تھا، بالکل بلینک آتے ہیں ہم، ماما بیٹا بولو ماما، یہ بھی ماں سکھاتی ہے کہ بولو ماما، ہم سیکھے ہوئے نہیں آتے، لا تعلمون شیئا، تمہیں کوئی علم نہیں تھا، وجعل لکم السمع، اس نے بنایا تمہارے لیے تمہاری سماعت، تمہاری لسننگ ابلٹی، سننے کی صلاحیت بنائی، والابصار، تمہاری دیکھنے کی صلاحیت بنائی، بصیرت دی، والافئدہ، اور ایک مائل ہونے والا دل جو انسپائر ہوتا ہے، جس میں ایموشن ہے، جہاں سے ہم فیصلہ بھی کرتے ہیں، وہ والا دل بنایا۔ یہ تین چیزیں ہمیں دی تھیں، سننے کی ابلٹی، دیکھنے کی، اور انسپائر ہونے کی، جس کو استعمال کر کے ہم نے ایڈورٹائزنگ دنیا بنائی، ہم نے میڈیا بنایا، ہم نے فلم بنائی، یہی تین چیزوں کا استعمال ہوتا ہے، ہمیں سنایا جاتا ہے، دکھایا جاتا ہے، اور ہم انسپائر ہو جاتے ہیں۔ لیکن اللہ نے کیوں دیا تھا؟ لعلکم تشکرون، تاکہ تم شکر گزار بن جاؤ۔ یہ تین چیزیں ہمیں، آپ کو اور مجھے، اللہ نے اس لیے دی تھیں کہ ہم اس کو استعمال کر کے سوال کریں گے، جانیں گے کہ میں کون ہوں، یہ کس کا نظام ہے، میں یہاں کیوں آیا ہوں، یہ آسمان کیوں ہے، یہ سمندر کیوں ہے، یہ پہاڑ کیوں ہے، میرا رب رازق کون ہے؟ کیونکہ یہ تو ہمیں پتہ ہے کہ کوئی چیز بھی ہم نے نہیں بنائی، جو ہم کھاتے ہیں، جو استعمال کرتے ہیں، جو پہنتے ہیں، کچھ بھی ہم نے نہیں بنایا، یہ سب ہمیں بنا بنایا ملا تھا، ہم نے تو صرف امپرووائز کیا، ہم نے تو اس کو صرف اکٹھا کیا اور بیچا۔ لیکن یہ سب ہمیں تینوں چیزیں اس لیے دی گئی تھیں کہ ہم شکر گزار بنتے، ہم ان کو استعمال کر کے اکنالج کرتے۔ آج جو شخصیت ہمارے پاس تشریف لائی ہیں، وہ بھی ایک بہت ہی اہم، پاکستان کی خصوصاً میڈیا کے اندر ان تین چیزوں کا استعمال کرنا خوب جانتے ہیں، اسی میڈیا کی انڈسٹری کے اندر پلے بڑے، فلمز بھی پروڈیوس کیں، چینلز کو لانچ کیا، آپ کے نیو نیوز کے لانچ کرنے والے، اور اس طرح کی ایڈورٹائزنگ ایجنسیز لانچ کرنے والے، فلمیں بنائیں، اور آج بھی آپ کو سوشل میڈیا پہ اور گاہے بگاہے ایکٹر بھی ہیں، ٹیلی ویژن پر بھی، جو پاکستان کی کازز ہیں، جو پاکستان کے پرائم آبجیکٹیوز ہیں، ان کو سپورٹ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، ان پہ بات کرتے ہوئے، پالیٹکس پہ گہری نظر رکھتے ہیں۔
تو جب اتنا ویلیوبل انسان مل جاتا ہے تو پھر ہماری کوشش ہوتی ہے کہ اس کو ہم زیادہ سے زیادہ اس کے اندر سے ہم اس کی جو سوچ ہے, اس کا جو تجربہ ہے, اس کا جو وزڈم ہے وہ نچوڑیں, نکالیں اور آپ تک پہنچائیں. شہزاد نواز ہمارے ساتھ ہیں, السلام علیکم. وعلیکم السلام, کیسے ہو؟ بالکل ٹھیک ہوں, تھینک یو. تھینک یو, آپ نے اتنا خوبصورت پریمبل دیا ہے. اور میں سوچ رہا تھا جب آپ آیت کا ذکر کر رہے تھے اور آپ نے جس طریقے سے اس کو کنڈینس کیا ہے, آئی تھنک اٹ واز ونڈرفل لسننگ ٹو بگن وتھ. اور آپ نے اتنی زیادہ تعریف کر دی, بڑی یہ بڑا نازک معاملہ ہوتا ہے جب آپ کو کوئی تعارف کرائے آپ کا اور آپ کو انٹروڈیوس کرائے, کیونکہ وہ ایک بڑی فائن لائن ہو جاتی ہے. ہیوملٹی اور تکبر جو ہے نا وہ ساتھ ساتھ چلتے ہیں نیکی بدی کی طرح. تو بڑا اچھا بھی لگ رہا تھا اپنے بارے میں سن کے, لیکن پھر اپنے آپ کو جھنجھوڑا, نہیں وہ یاد رکھو تمہیں حقیر رہنا ہے. تو آپ نے اتنا میرے بارے میں کہہ دیا, دیٹس ویری کائنڈ, تھینک یو فار ہیونگ می. بہت تھوڑا بولا میں نے, آپ نے تو ماشاءاللہ پوری زندگی گزاری ہے. آپ شکر کیسے کرتے ہیں؟ ہاؤ ڈو یو پرفارم؟ منہ سے کہنا تو بڑا آسان ہے, مجھے اللہ کا بڑا شکر ہے, اللہ کا بڑا کرم ہے, آپ کیسے شکر کرتے ہیں؟ دیکھیں, شکر کرنے کا تو کوئی ایک طریقہ ہے نہیں. میں ابھی کل ہی کسی کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا اپنے کارپنٹر کے ساتھ, اور اس کو میں کہہ رہا تھا کہ اگر میں صرف اپنی پلک چپکنے کے اوپر شکر ادا کرنا شروع کر دوں کہ میری ہماری ہم بلنک کرتے ہیں, تو یہ شکر کرتے ہی اگر صرف ایک چیز کی میں بات کر رہا ہوں تو اس میں بھی آپ کرنا کتنا بھی کریں گے کم ہوں گے, کیونکہ اگر آنکھیں فلٹر نہیں کریں گے تو جالے آ جائیں گے, جیم ہو جائیں گے وغیرہ وغیرہ. تو آئی تھنک ایک دو طریقے کا شکر ہے, ایک آپ کا شعوری طور پہ اور ایک لاشعوری طور پہ ہوتا ہے. شعوری طور پہ میں مانوں گا کہ میں شاید اس طریقے سے شکر ادا نہیں کرتا کہ پانچ وقت نماز وہ میری جو کمی ہے, لیکن لاشعوری طور پہ ایک بڑا جو آپ کا تقویٰ ہے وہ ہے. میں شکر مختلف, جیسے میں نے کہا, طریقوں سے کرتا ہوں, زبان سے کرتا ہوں, لیکن میں سمجھتا ہوں اصل میرا شکر میرے دل سے ہے, ناٹ قلب پر دل سے ہے, اور وہ بے اختیار ہوتا ہے, اور وہ کیونکہ بیٹر فزیکل ہے میرے نزدیک, لہٰذا مجھے, اور میں اکیلا ہوں اور اپنے آپ کے ساتھ بیٹھا ہوں, اور میں جب میری آنکھ سے میں کسی چیز کو دیکھتا ہوں تو شکر ہو رہا ہوتا ہے, کیونکہ میں اس کو ایڈمائر کر رہا ہوتا ہوں. میں اکثر لوگوں کو کہتا ہوں کہ میں تو کریٹ ہی نہیں کرتا, نہ میں نے کوئی کلر کیا کریٹ زندگی میں, نہ کوئی فارم کی, نہ کوئی شیپ کی, نہ کوئی لفظ کیا, نہ تو میں اس کی جو بنت کرتا ہوں, میں ریکریٹ کرتا ہوں. اٹ از اونلی گاڈ ہو اوریجنیٹس, کیونکہ المصور اس نے اپنے آپ کو کہا. سبحان اللہ. لیکن اللہ تعالیٰ نے جو اپنے 99 ایٹریبیوٹس دیے ہیں وہ انسان, اگر وہ شرک سے زیادہ قریب ہے تو اس کے ایٹریبیوٹس بھی ہمارے اندر ہوتے ہیں, تو ہماری یہ مینیفیسٹیشن ہے, ہماری ریفلیکشن ہے. کوئی رحمان زیادہ آپ کو انسان نظر آئے گا, اس میں وہ اللہ تعالیٰ کی وہ جو وہ والی کوالٹی آپ کو ٹریٹ وہ کاپی کرتا ہوا ایمیولیٹ کرتا ہوا نظر آئے گا. کوئی مصور زیادہ نظر آئے گا, کوئی جبار بھی نظر آئے گا آپ کو, ایسا نہیں ہے. تو کوئی رازق نظر آئے گا, لوگ کہہ رہے ہوتے ہیں نہیں یار میں اس بندے کو نہیں نکالنا چاہتا, پتا نہیں کس کی وجہ سے روزی لگی, آپ کو بہت لوگ ملے. سو شکر کرنا میں اپنی آنکھ سے کرتا ہوں, میں اپنے لاشعور سے کر رہا ہوتا ہوں, اور شعوری طور پہ بھی کرتا ہوں, ایسا نہیں ہے. آف لیٹ کم از کم میں نے ریئلائز کیا, ایک بڑی چھوٹی سی ریئلائزیشن ہوئی کہ, اور یہ نہیں ہے کہ عمر کا تقاضا ہے, ایک ایسی ریئلائزیشن آئی تھوڑا بہت تو جو تشکر کرنے کا بہترین جو گریٹیٹیوڈ ہے نا وہ ایک جگہ جا کے بہترین طریقے سے کمپلیٹ ہوتا ہے, وہ سجود ہے, سجدے میں جا کے. یہ بڑا ڈیسیپٹیو ہے, یہ بڑا ڈیسیونگ ہے. میں ناظرین سے بھی کہنا چاہوں گا کہ کیونکہ آپ ایک ہیرو بھی ہیں, آپ نے فلم میں بھی کیا, آپ نے ٹیلی ویژن میں بھی کیا, اور شو بزنس کا ایک خاص پرسیپشن ہے, تو یہ میں سب سے کہنا چاہوں گا کہ مجھے جو چیز سب سے خطرناک لگی ہے اپنی زندگی میں, اپنے معاشرے میں, اپنی لائف میں بھی, وہ ہے ازمپشن, کسی کے بارے میں گمان کرنا, کسی کے بارے میں کوئی خیال یا سوچ رکھنا. میں سمجھتا ہوں یہ سب سے زیادہ ڈینجرس ہے کہ جو ہمیں لوگوں سے دور کرتا ہے. باقی چیزیں بعد میں ہوتی ہیں ساری, لیکن جو کسی کے بارے میں یا کسی ایک خاص طبقے کے بارے میں کوئی ایک سوچ رکھ لینا. جیسے میں سچ بولوں تو جب آزادی کا ٹائم آیا زندگی میں, تو میں جو دینی طبقہ تھا اس کے بارے میں ایک سوچ رکھتا تھا کہ یار یہ صحیح نہیں ہے. آپ صحیح کہہ رہے ہیں, اس کو دو طریقے سے دیکھا جا سکتا ہے. پہلی چیز یہ کہ دین لوگ شو بزنس کے لیے بھی رکھتے ہیں ایک سوچ, اس میں جھوٹ بھی نہیں ہے, ایسا بھی نہیں ہے, اور سچ بھی ہے. سچ بھی ہے. تاثر قائم ہوتا ہے جب ایک واسر یعنی تعداد میں لوگ اللہ اس کو ریپرزینٹ کرتے ہوں. اب مومن کا لفظ آپ استعمال کر رہے تھے ابھی, تو پھر مومن جب کہیں گے
تو پھر میں کیا تاثر لوں؟ مجھے مومن کا ہی تاثر لینا پڑے گا. ایکسپیکٹیشن ہوتی ہے بیکاز آپ فوجی ہیں, آپ کسی کہتے ہیں یہ فوجی ہے, تو پھر آپ سے آپ کو ایک بیسک پیرامیٹر پتا ہوتا ہے. تو جو ریفلیکشن اور پرسپشن ہوتی ہے یہ ساتھ ساتھ چلتی ہے. جو آپ نے تاثر دیا وہ لیا گیا. یہی شو بزنس ویسٹ میں بھی تو ہے, وہاں اس کو برا کیوں نہیں سمجھتے؟ اس میں ریزن صرف یہ ہے کہ ہم نے شاید ایسی چیزیں کی ہیں, ہمارے زیادہ تر لوگ شاید معذرت کے ساتھ ایسی انٹیلیجنسز میں ہیں کہ لوگ اس کو اچھا نہیں سمجھتے. اس کا کلچر سے تعلق نہیں ہے, اس کا ریلیجن سے تعلق نہیں ہے, اس کا پیورلی سوشیالوجی کا, آپ کی ایک سوشل لائف کا, سوسائٹی کا تعلق ہے. دیکھیں نا, مورل لا جو ہے وہ ریلیجن پہ بھی لاگو ہوتا ہے. ریلیجن اور سوسائٹی دو ہی تو چیزیں ہیں جس کی بنیاد پہ مورل لا ہوتا ہے, جس کی وجہ سے آپ دو چیزوں میں بٹ جاتے ہیں, پبلک اسپیس اور پرائیویٹ اسپیس. لہٰذا طے یہ پایا کیونکہ میں انسان ہوں اور اللہ نے مجھے عقل اور شعور دی تو میں اپنی سطح پوشی کروں گا. لیکن اگر میں اپنے کمرے میں اکیلا ہوں, کپڑے بدلنا چاہتا ہوں, تو ظاہری بات ہے مجھے, میں اس پردے میں ہوں, وہ میری پرائیویٹ اسپیس. بالکل, اللہ نے دیا آپ کو اور مجھے اجازت ہے. لیکن میں اگر اسی حالت میں باہر آ جاؤں اور میں کہوں کہ تم کون ہو مجھے جج کرنے والا, یہ تو خدا اور میرے درمیان ہے. تو کوئی چیز کمرے میں کرنا اور کوئی چیز چوک پہ کرنا, یہ پرسپشن اور ریپوٹیشن بناتی ہے. بالکل صحیح ہے. تو اس لیے جو آپ نے کہا ہے میں سمجھتا ہوں کہ کافی حد تک صحیح بھی ہے. میں سب کو نہیں الزام دے رہا, تاثر قائم کیا جاتا ہے, آپ خود کرواتے ہیں, قائم ہوتا ہے, آپ خود کرواتے ہیں. تو کسی بھی طبقے کے بارے میں جب کوئی رائے بنتی ہے تو اس کی وجہ ہوتی ہے. بالکل وجہ ہوتی ہے, اور اس کے پیچھے ایک میجورٹی ہوتی ہے, اور میجورٹی کا کنڈکٹ ہوتا ہے. ابھی کشمیر میں مثال دے رہا ہوں, کشمیر کے اوپر اتنی جو یہ ہماری ایسکلیشن ہوئی ہوئی ہے, پاکستان کے اندر سے کوئی آرٹسٹ بولا نہیں بولا. کیا شہزاد نواز نے نہیں بولا؟ بولا. کیا فیصل قریشی نے نہیں بولا؟ بولا. کیا حمزہ عباسی نے نہیں بولا؟ بولا. تین لوگوں نے بولا, مثال دے رہا ہوں, اس کے علاوہ سب نے نہیں بولا. لیکن تاثر کیا قائم ہو گیا؟ یار یہ جو جتنی آرٹسٹ کمیونٹی ہے, یہ جو شو بزنس فریٹرنیٹی ہے, یار یہ تو دیکھو یار, ان کے تو ان کا تو آج چانس لگے یہ انڈیا جائیں, بات سچ ہے. اس لیے شاید وہ نہیں بول رہے. رائٹ. تو تاثر کیا قائم ہوا؟ تو یہی ہوا کہ یار یہ جو پاکستانی آرٹسٹ ہیں ان کو ملک سے کوئی لگاؤ نہیں ہے. یہ چار پانچ شان شاہد نے بول دیا, مثال ہے. اگر آپ لڑکیوں میں بات کریں تو کوئی مطلب وہ رابعہ بٹ ہے, اس نے بول دیا. ایک دو اور آپ جیسے ذکر کرتے ہیں, اور جو جو ہمارے ہمارے جو کولیگز ہیں اس میں, اور زیادہ تر نہیں بولتے. لیکن عام بندہ کو اس سے جب آپ پوچھیں وہ کہے گا یار یہ پاکستانی دیکھو انڈیا جانے کے خواہش رکھتے ہیں. سو آئی تھنک دیٹ سیٹس دا پریسیڈنس, وہ کینوس بن جاتا ہے. اب کینوس بن گیا, اب ہم مختلف رنگ ہیں, ہم جس طریقے سے اس کو پینٹ کریں وہ الفاظ بھی بن سکتے ہیں قرآنی, وہ حقائق بھی بن سکتے ہیں زمینی, اور وہ ایبسٹریکشن بھی بن سکتی ہے. وہی اسٹروکس چل رہے ہیں. لیکن جتنا خوبصورت آپ نے شکر بتایا اپنی زندگی سے, اور جتنا خوبصورت آپ نے یہ بات کی, کبھی بھی آج تک کسی بھی مہمان نے شاید اس کے بارے میں اس طرح سے بات نہ کی ہو, کہ پرسیپشن اور گمان یا ایزمپشن جو ہے وہ کسی, اس کی کوئی وجہ ہوتی ہے, ایک تاثر قائم کیا جاتا ہے. یہ آپ نے بڑا اچھا ایکسپلین کر دیا. لیکن آپ کو فلم یا ٹیلی ویژن پر دیکھ کے شاید کوئی ایکسپیکٹ نہ کرتا کہ آپ کے اندر سے یہ نکلے گا. تو جو بات میں کہنا چاہتا ہوں سب سے, وہ یہ ہے کہ ہمیں روم رکھنا چاہیے سب کے لیے, اور گمان کرنے سے پہلے ہمیں موقع دینا چاہیے کسی کو کہ وہ اپنی زندگی کو ایکسپریس کرے, یا ہماری اس سے انٹریکشن ہو, پہلے سے ایک سوچ بنا کے, ایک ذہن بنا کے اگر ہم رکھ لیں گے تو ہو سکتا ہے کہ ہم پھر سب کو ایک ہی, جیسے کہتے ہیں نا, ایک ہی لاٹھی سے. میں مانتا ہوں, لیکن اگر میں بزد ہوں, کوئی ایک خاص تاثر میرے بارے میں لیا جائے تو آپ مجھے کتنا مارجن دیں گے؟ اور اگر میرا وہ رویہ اور وہ میری عادات یا وہ میری حرکات, وہ سکنات ایسی ہو جو پرائیویٹ لائف سے نکل کے پبلک لائف میں آ جائے, مجھے مطلب کنٹروورشل بات ہو جائے گی. لیکن میں یہ نہیں کہہ رہا کہ میں جج ہوں, لیکن اللہ جج ہے. لیکن ہر شخص ڈیفرنٹ ہے, لیکن ہر ایک کو اپنی حدود, حد, ہر انسان ایک انڈسٹری میں بھی ڈیفرنٹ ہے. بالکل ڈیفرنٹ ہے, میں یہی کہنا چاہ رہا ہوں. لیکن اگر میں ایز انڈسٹری میں بزد ہوں, جیسے آپ نے بڑی اچھی بات کی کہ اگر مجھے لوگ کسی اور طریقے سے دیکھیں گے, لوگ مجھے کسی اور طریقے سے دیکھ ہی نہیں سکتے. وہ اس لیے نہیں دیکھ, یہ ضرور ہے وہ مجھے نہیں جانتے ہوں, لیکن تاثر وہ قائم کریں گے جو میں ان کو دوں گا. تو یہ مورل سٹینڈرڈز ہیں. اب آپ کہیں کہ نہیں جی ہم جج کرنے والے کوئی نہیں ہوتے, تو پھر آپ کو یہ کہنے کا مطلب ہے شاید کہ سوسائٹی کا کوئی مقام ہی نہیں ہے, سوسائٹی کے کوئی نارمز ہی نہیں ہونے چاہیے. جو مرضی کرو مادر پتر آزاد. تو پھر نارمز تو ہوں گے, اور اگر سوسائٹی میں مورل لاز نہیں اپلائی ہوں گے
تو پھر آپ پھر چوری پہ بھی نہ پکڑو نا, وہ بھی تو مورل رانگ ہے نا چوری کرنا, آپ کا حق چھیننا بتا کے یا بغیر بتائے, مطلب ڈکیتی کر دی تو بتا کے سامنے کر لیا, چوری کر لیا آپ کے پیچھے, بات یہ کہ پھر ختم کریں یہ مسئلہ, ایک آزاد معاشرہ قائم کر لیتے ہیں, کیونکہ ہم کون ہیں جج کرنے والے بھائی, حدود نماز کی بھی قائم, آپ کو فجر کے اندر 50 رکعت کے لیے نہیں کہا, وہ بولا ہوئے کس طرح پڑھ دیے, آپ پڑھنے کا طریقہ جو بھی رکھے اس سے میں کوئی بات نہیں کرنا چاہتا, دا پوائنٹ بینگ دیر از اے وے ٹو لیونگ یور لائف اینڈ کنڈکٹنگ یور سیلف ان پبلک. بالکل صحیح ہے, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ حدود آپ اس کی ہپوکریسی میں چلے جائیں ضروری ہے, پبلک میں یہ نہ کریں اور پرائیویٹلی کریں, بٹ حدود ضروری ہے, لیکن ماننا پڑے گا جو آپ کا سوال تھا اس سے میں تھوڑا سا اس پہ زیادہ شاید بول گیا, نہیں ناٹ ایٹ آل, لیکن اگر لوگ یہ سمجھ رہے ہیں تو اس کے پیچھے ضرور کوئی وجہ ہوگی اور وہ ہمیں وجہ دیکھنی پڑے گی کیا ہے. تو آپ نے یہ ویلیوز کہاں سے لی, آپ کیوں وہ سب کچھ کرتے نظر نہیں آتے یا آئیں گے, کیونکہ آپ بھی کر سکتے ہیں, آپ کو کس نے روکا, آپ کے پاس کس چیز کی کمی ہے, بٹ آپ نے کوئی ایک سیٹ معیار کیوں رکھنا چاہا زندگی میں؟ دیکھیں پہلی چیز یہ کہ آپ دو چیزوں سے بنتے ہیں آپ کی شخصیت, ایک تعلیم اور ایک تربیت. ٹھیک ہے, تعلیم تو آپ کو دو طرح کی ملتی ہیں, ایک وہ جو آپ سیکنڈری نالج اکوائر کر رہے ہوتے ہیں سن کے لوگوں کو, اپنے گھر میں, گد و نوا میں, دوستوں میں, اور ایک اسکول میں, اور ایک تربیت ہوتی ہے جس میں ماں کا اور باپ کا بڑا کردار ہوتا ہے. تو میرے نزدیک مائی فادر از اے ہیرو, مائی ہیرو, میں نے ان کو دیکھا سفید پوشی کیا ہوتی ہے, اور فوجیوں کو اکثر میں کہتا ہوں کہ یار تم لوگ خاکی وردی کے اندر دراصل خاکی رنگ کے سفید پوش ہو, میرے والد تو واقعی ان کی وردی بھی سفید تھی نیوی میں تھے. اچھا, تو وہ نے وہ دیکھا, ان سے سیکھا, ان سے پک کیا, یہ سارے جتنے میرے چھوٹے موٹے جو بھی میرا ویلیو سسٹم ہے آئی سو اٹ ان ہم. اور آپ امیلیٹ کرنا چاہتے ہیں, آپ کا پہلا ہیرو آپ کا والد ہوتا ہے, بے شک. تو آج تک میں آئی تھنک وہی سوچتا ہوں, اور ابھی پچھلے دنوں ان کے ایک بریف کیس میں نے کھولا اور ان کی ڈائری کھولی, اللہ, اور میں پڑھ رہا تھا کہ ان کی تنخواہ اینڈ ہاؤ ہی وڈ اسپینڈ, اینڈ دس از ناٹ ٹو لانگ گو, دس از 97 کی ڈائری ہوگی, 98 کی, میں کام کیا نجم پڑھ کے کہ ہاؤ ڈیڈ ہی مینج, مجھے تو پتہ بھی نہیں لگا یار, میں نے تو یوں مانگا دے دیا, پتہ نہیں لگنے دیا انہوں نے. How did this man manage? تو جب ایسا آدمی آپ کا ہیرو ہوتا ہے تو پھر آپ کے اندر دو چیزیں ہوتی ہیں, ایک آپ کے اندر ایک انتشار پیدا ہوتا ہے اپنے ارد گرد دیکھ کے کہ یہ کیا ہو رہا ہے, یہ کیسے بادشاہ ہے, یہ کیا باتیں کر رہے ہیں, یہ کیسی منطق ہے, یہ کیا لاجک ہے. اور دوسرا یہ ہوتا ہے کہ تم ڈٹے رہنا. واہ, ایسے جیسے کل میں سوچ رہا تھا, بلکہ میں آلموسٹ ٹویٹ کرتے کرتے رک گیا, کہ حب الوطنی کا انعام دراصل آپ کو سزا کی صورت میں ملتا ہے, اور آپ کو گھٹ تکیا نوسی, اولڈ فیشن, ہارڈ لائنر, پتہ نہیں کیا کیا کہتے ہیں, اینٹائی پیس سمجھتے ہیں, مطلب دے مکس تھنگز. تو یہ ہے یار, چھوٹی سی بات, گھر میں دیکھا سیکھا اور پھر اس میں پختہ رہا, پھر ہر سال یہ کہا اب تو اتنا بڑا ہو گیا ہوں, اب تو نہیں چینج کر سکتا. تو ہم جو یہ سمجھتے ہیں کہ ہم کچھ بھی کر لیں, کسی طریقے سے بھی پیسہ کمائیں, کوئی بھی ہمارا لائف اسٹائل ہو, کوئی بھی ہماری باؤنڈریز ہوں, لیکن بچے ہمارے بڑے ہی نیک اور بڑے ہی ان کی تربیت اچھی ہو جائے اور کچھ ایسا ہو جائے, تو یہ ممکن ہوتا ہے کہ میں کچھ بھی کروں لیکن بچے آگے سے بڑے اچھے ہو جائیں؟ آپ بڑے لرنڈ ہیں, آپ کا یہ فورم بہت لرنڈ ہے, میں میں لرنڈ بالکل نہیں ہوں, لیکن میں آپ کو سمپل چیز بتاؤں کہ یہ جو موبائل فون ہے نا جی, اب دیکھیں جب آپ اس پہ سم ڈالتے ہیں تو یہ ایکٹیویٹ ہو جاتا ہے, اب آپ کا نمبر میرے پاس ہوگا تو میں بیل بجاؤں گا تو بجے گا, جب آپ کے پاس کال آئے گی اور آپ کا فون آن ہوا تو آپ کے پاس تین آپشنز ہیں سر, یا اس کو آپ رنگر پہ کر دیں تاکہ آپ کو آواز آ سکے, یا وائبریشن موڈ پہ کر دیں کہ ہلکا ہلکا چلے, یا میوٹ کر دیں پتہ ہی نہ لگے. یہ انسان کے اپنے ہاتھ میں ہوتا ہے, ضمیر بھی اسی طرح سے ہے, انسان کی کانشنس اسی طرح کام کرتی ہے, اللہ تعالیٰ جب وہ سم کی طرح آپ میں جان پھونک دیتا ہے, آپ کو ایکٹیویٹ کر دیتا ہے, آپ کو پتا ہوتا ہے کیا غلط ہے کیا صحیح ہے. سبحان اللہ.
آپ جنگل میں انسان کو اکیلا چھوڑ دیں ایز این ایکسپیریمنٹ, وہ اکیلا بڑا ہو, کسی اور انسان سے اس کا انٹریکشن نہ ہو, اس کو پھر بھی صحیح اور برے کی تمیز ہوگی. یہ اللہ تعالیٰ نے آپ کے اندر ڈیفالٹ سسٹم ڈال کے بھیجا ہے. یہ اسمارٹ فون سے پہلے بن چکی تھی دنیا کی اسمارٹیسٹ کریشن انسان, ماشاء اللہ. تو وہ لو محفوظ, وہ ڈی این اے آپ کا, مطلب آپ جتنا ڈیسائفر کریں گے, ڈی کوڈ کریں گے اور اس کو انکوڈ کریں گے, سمجھنے کی کوشش کریں گے, آپ کو سمجھ آئے گی یار یہ ہم کیا باتیں کر رہے ہیں. وی آر جسٹ ٹو پریونٹیو ایون ٹوڈے ایز وی سیٹ تھنکنگ دس از ٹیکنالوجی. تو جو آپ کا سوال تھا وہ آپ کے اپنے اوپر ہوتا ہے. دیکھیں مورل ویلیوز, ایتھکس, انٹیگریٹی آپ کے اندر انجیکٹ نہیں ہو سکتی, یہ اکوائرڈ بیہیویئر ہے, آپ کو لینی پڑے گی, آپ کو لینا پڑے گا, آپ کو اپنا وہ رنگ ٹون ساؤنڈ بڑھانا پڑے گا, سکینر آن کرنا پڑے گا, ورنہ نہیں کریں گے تو وہ ہے. کیونکہ مجھے جو برٹش یا انہوں نے جو برے صغیر میں کیا اس کی وجہ سے کوئی خاص میرا ان سے لگاؤ نہیں ہے, انسیت نہیں ہے, لیکن اس کی ایک بڑی خوبصورت کہاوت ہے, بلڈ سپیکس, آخر میں خون بولتا ہے. تو خون کیوں رکھا اللہ نے, یعنی آپ سے آگے یہ جو سارا سسٹم ہے پاس آن جو ہوتا ہے, جو پاس آن ہوتا ہے, یہ پیڈگری اور ہیریڈٹری اور لینیج, یہ نہیں کہ کوئی افضل ہے یہ کام ہے, لیکن یہ کہ آپ ٹرانسفر کر رہے ہوتے ہیں اپنے جینز آپ کر رہے ہوتے ہیں آگے اپنے بچوں میں, آپ آگے اس بچے کی مرضی, آپ نے تو فون دے دیا اس کو, وہی سیم لگا جس طرح کیا ہوا ہے, اب آپ کی مرضی. آپ معاشرے میں یہ ہو گیا کہ آپ نے اس کو بزر پہ رکھا ہوا ہے یا بیوٹ پہ رکھا ہوا ہے, آپ ڈسٹرب ہو جاتے ہیں, دل ملامت کرے, ضمیر ملامت کرے, اچھا نہیں لگے گا نا. جوانی بڑھاپا کیا چیز ہے؟ کوئی چیز نہیں. ضمیر تو آپ کے پیدا ہوتے ہی آن ہو گیا تھا, اور جیسے جیسے شعور آتا گیا ضمیر اس حساب سے ایڈجسٹ ہوتا گیا. سو آئی بلیو کہ یا مرتا گیا یہ تو آپ کی چوائس ہے, لیکن آپ کیا کریں. تو کہنے کا مطلب ہے کہ سوسائٹی انفلوئنس کرنے لگ گئی ہے انڈیویجولس کو, وقت بدل گیا. ایک وہ زمانہ تھا کہ انڈیویجول سوسائٹی کو انفلوئنس کرتے تھے, سبحان اللہ, اب ریورس ہو گیا. اب کیا چیز قابل قبول ہے اب وہ دیکھتے ہیں. میرا اس سے پہلے والا سوال جو آپ سے تھا کہ آپ کیوں نہیں وہ کرتے جو سب کرتے ہیں, اس کا مقصد یہی تھا کہ میں نے جی فل لوگ کیوں فون پہ رکھا ہوا ہے, بلے بچتی ہیں, بہت بچتی ہیں, بہت کالیں آتی ہیں, ماشاء اللہ بہت کالیں آتی ہیں, پر سننا پڑتا ہے, یو ہیو ٹو دیکھے. اور بٹ یہ تو نہیں کہ آپ وہ اٹھاتے ہیں جو آپ کو اٹھانی ہوتی ہے. ایسا ہوا ہے وائی ناٹ, اللہ ہیز گیون یو دیٹ چوائس. وہ چوائس دی ہے آپ کو, فری ول دی ہے اس نے, اور وہ ایک پرٹیکولر انسٹنس میں دی ہے, اور اس کے پیچھے بھی نیت ہے, بے شک وہ الگ چیز ہے. وہ ویسے باقی تو نمبر ہی کسی کے پاس نہیں ہے, تو نہ ضرورت ہے. تو غلطیاں سب سے ہوتی ہیں. میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ غلطی کو ریئلائز کرنا آپ کو زیادہ پختہ بناتا ہے. ریئلائزنگ کہ یار جو رات کو میں نے کیا غلط تھا, واہ, یا کل جو میں نے کیا, یا میں کہہ دوں نہیں میں ایسے ہی ہوں, میں کیوں, میری زندگی ہے. دیکھو میری زندگی ہے, یہ بہت بڑی بات ہے کسی انسان کے لیے کہنا یہ میری زندگی, یہ بہت بڑا مس نارمل ہے جو ہم لوگ میرے نزدیک ہے نا, رانگ, لیکن یہ کہتے نہیں میری زندگی ہے, اپنے ہاتھ میں ہی نہیں تھا, نہ میں اون کر سکتا ہوں کسی چیز کو, کہہ دیں میری سانس ہی نہیں اپنی, آپ کی نہیں ہے نا, ماننے والی بات. مطلب ہے آپ نے اپنے آپ کو وہ مقام دے دیا, اللوجیکل ہے میں نہ مانوں تو. آپ اپنے تقدیر اور قدرت کے مالک ہیں, ایسا ہو نہیں سکتا, ایسا ہو نہیں سکتا. آپ اپنے اعمال کے مالک تو ہو سکتے ہیں 100%, ٹھیک ہے, اور اس سے باقی چیزیں نکل سکتی ہیں, لیکن آپ یہ نہیں کہہ سکتے یار یہ میری زندگی ہے تمہیں کیا, نہیں ہے. تو میں پیار سے سمجھانا میری ذمہ داری ہے, کیونکہ میں پیار کرتا ہوں, تمہیں بتانا تم غلط ہو میری ذمہ داری ہے بھائی, میں تم پہ انفورس نہیں کر رہا, لاگو نہیں کر رہا, بتانا میری ذمہ داری ہے, یہ حق میرا ہے, بے شک یہ حق مجھے اس رشتے نے دیا ہے, دوستی کا, ملک کا, لوگوں کے درمیان. سو وہ یہ تھوڑے سے جمبل اپ ہو گئی ہیں چیزیں, سوسائٹی از ٹیلنگ اس واٹ ٹو ڈو, میڈیا از ٹیلنگ اس واٹ ٹو ڈو. جیسا کہ میں نے شروع میں کہا تھا کہ ناظرین کہ ہمیں ہر دفعہ سیکھنے کو ملتا ہے, اور ہم بڑے لکی ہیں, ہمارا یہ پلیٹ فارم بہت لکی ہے اس معاملے میں کہ جو بھی آتا ہے وہ ہمیں کچھ سکھا کر جاتا ہے, کچھ دے کر جاتا ہے. اور ابھی بیٹھے بیٹھے آپ نے, آئی ڈونٹ نو اف یو نو اٹ اور ناٹ, بٹ آپ نے بیٹھے بیٹھے ہمیں, مجھے کم از کم دو تین آیات سکھا دیں, یعنی جو میں جانتا تو پہلے سے تھا, بٹ اس میں آپ نے اور ایڈ کر دیا. آپ نے جب بزر کی بات کی, میوٹ کی بات کی, کہ ہمارے ہاتھ میں ہے, ہم
اچھی بات کو لیتے ہیں یا نہیں لیتے ہیں, یا ہم نے اپنی زندگی کو میوٹ پہ لگا دیا کہ میں مجھے کچھ سننا ہی نہیں ہے تاکہ میں ڈسٹرب ہی نہ ہوں. اور یہ سسٹم بائی ڈیفالٹ جو اللہ نے بنایا, آپ نے کہا یہ کتنی خوبصورت بات کی, سورہ شمس 91:6-9 نمبر آیات بیسیکلی شہزاد بھائی نے بول دی اپنے الفاظ میں. تو اس میں اللہ کہہ رہے ہیں کہ وہ نفس ہی ہوں وہ ماں سواہا, جب ہم نے نفس کو ایکٹیویٹ کر دیا, کمپلیٹ کر دیا, ہماری سائیکی کو جب کمپلیٹ کیا, یہ ابھی جسم نہیں بنایا ہے, یہ پہلے انیشیل اسکریچ کی بات ہو رہی ہے. فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا, تو ہم نے الہام کر دیا, پروگرام کر دیا, بائی ڈیفالٹ ڈال دیا اندر, فجورہا آپ کی رانگ ڈوئنگ, وَتَقْوَاهَا آپ کا ضمیر, آپ کی کانشیسنیس, کانشنس. قَدْ أَفْلَحَ, پراسپیرٹی اس کو ملے گی, فلاح اس کو ملے گی, مَنْ زَكَّاهَا, جس نے اس کو پاک کر لیا, جس نے اس کو جسٹیفائی کر لیا, جس نے کوشچن کر لیا کہ کیوں یہ کیوں صحیح ہے, یہ کیوں غلط ہے, اسی کا تذکیہ ہونا شروع ہو جاتا ہے جو یہ سوال کر لیتا ہے. اور جو سوال نہیں کر رہا تو اللہ کہہ رہا ہے خواب من دساہا, جس نے اس کو دبا دیا آواز کو, تو اس کو پھر کچھ نہیں ملے گا. یا آپ نے بڑا زبردست بزر والی اگزامپل دے کے لوگوں کو سمجھا دیا, اس کے بعد آپ نے کہا کہ میرا کام ہے بتانا, امپوز کرنا نہیں ہے. تو یہ بھی اللہ کی سنت ہے. قرآن مجید میں اللہ کہتے ہیں کہ لا اکراہ فی الدین, دین میں کمپلشن نہیں ہے, کوئی جبر نہیں ہے, کوئی فورس نہیں کیا گیا. قد تبین رشد من الغی, لیکن بیان کر دیا گیا ہے واضح طور پہ رشد کیا ہے, ایک بیسٹ چیز کیا ہے, وزڈم کیا ہے, اور غی کیا ہے, اور آؤٹ آف لائن یا ٹرانسگریشن کیا چیز ہے, دونوں کو واضح کر دیا ہے. میرے ہاتھ میں کیا ہے, وما علی الذین یتقون من حسابہم شیئ, جو تقوے والے ہیں, جو جاگ گئے ہیں, جو شعور, جن کو حدود کا پتہ لگ گیا ہے, جن کو پرائیویٹ اور سوشل لائف اور اپنی باؤنڈریز کا پتہ لگ گیا ہے, اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ تمہارے دوسروں کے حساب میں تمہارا کوئی لینا دینا نہیں ہے, ولیکن ذکر, لیکن یاد دہانی کرا دیا کرو. تو ماشاء اللہ, اس لیے میں نے شروع میں کہا تھا کہ ہم سیکھتے ہیں, اور ہر شخص ہمیں, جس نے زندگی میں کچھ حاصل کیا ہے وہ ہمیں سکھا کر جاتا ہے, وی آر ویری کلیئر اباؤٹ اٹ. سب سے پہلے یہ بتائیں کہ شہزاد, ماشاء اللہ آپ کے پاس تمام وہ انگریڈینٹس ہیں جو ایک ہیرو میں ہونے چاہیے. آپ کے پاس آواز ہے, آپ اکثر نریشنز بھی کرتے ہیں, اور آپ کے پاس قد و قامت جو ایک ہوتی ہے سوسائٹی میں سمجھ جاتی ہے, یار آتے ہیرو ہے گا لمبا چوڑا, ماشاء اللہ وہ سب کچھ ہوتے ہوئے آپ نے یہ چوز کیا کہ ہمیشہ کسی طریقے سے قوم کو جھنجھوڑا جائے یا جگایا جائے یا ایکسپریس کیا جائے اپنے آپ کو. جی ٹھیک ہے نا, یہ ہی کیوں چوز کیا, اس میں کیا پاکستان کے حالات کا حصہ ہے یا یہ آپ کا ڈی این اے ہے یا دونوں ہے؟ یہ بڑا سخت سوال ہے, یہ پہلا سخت سوال آپ نے کیا, کیونکہ آپ نے مجھ پہ تھوڑا وارم اپ بھی کرنے کے لیے آپ نے مجھے بس آپشنز دے دی کہ کیا میرا ڈی این اے ہے یا کیا ملک کے حالات ہیں. آئی تھنک جو آپ کا میں بیچ کا راستہ اختیار کروں گا اس میں میانہ روی, وہ یہ ہے کہ یہ دونوں ہیں. دونوں ہیں, ایک تو میں ہوں ہی ایسا کیونکہ میں نے چوز کیا تھا میں ایسے ہوں گا. ٹھیک ہے, کیونکہ اب جب کرکٹ کھیل رہے ہوتے ہیں, جو کہ آپ اتنے اچھے کرکٹر ہیں, آپ کو پتا ہے کہ کون سی گیند کو 80-20 کے دور سے پہلے کی کرکٹ جو پراپر کرکٹ ہے جب آپ کھیل رہے ہیں, ایون ون ڈے کھیل رہے ہیں, تو آپ کو پتا ہے آپ کے پاس آپ نے کون سی گیند کو چھوڑنا ہے, کس کو کھیلنا ہے. Just because you are a righty or a lefty, especially lefty because I'm a lefty, doesn't mean کہ یار آف کی گیند کو بھی آپ نے بس لیفٹ پہ ہی مارنا ہے, بیکاز آپ کا آپ سلوگر ہیں. تو آپ یو بیکم اے سیزن بیٹسمین اینڈ فوکسڈ ونس یو نو ہاؤ ٹو پلے دیٹ بال. ٹیمپٹیشن آر دوز بالز, رائٹ؟ وہ آتی رہے گی, وہ آتی رہے گی, کبھی گوگلی آ جائے گی, چائنا مین فاسٹ, یہ وہ. آپ نے دیکھنا میں نے کیا کھیلنی ہے, کیا چھوڑنا ہے. مجھے یہ لگا کہ میں ایسی فلمیں نہیں بنا سکتا جس میں میری بیٹی بیوی آ کے بہن دیکھ نہ سکے. ٹھیک, جو میری جو تھی, جب میں نے اپنے فادر کو ڈیڈیکیٹ کی تھی, اب آپ خود سوچیں, میں مثال دیتا ہوں, چوائسیز ہوتی ہیں آپ کے پاس نا. وہ ایک جگہ ہم شوٹ کر رہے تھے, آرکیالوجی ڈپارٹمنٹ سے پرمیشن چاہیے تھی 2 دن کی. انہوں نے کہا جی, وہ میرا لڑکا بھاگتا ہوا ہے. اس نے کہا سر مبارک ہو, بہت زبردست, میں نے آپ کے پیسے بچا دیے, 25,000 روپے پر ڈے تھا, میں نے 5,000 میں کام کرا لیا. تو میں نے کہا 5,000 میں کام کیسے کرایا؟ اس نے کہا سر اس کو میں نے ڈائریکٹ دے دیے, ہو گئے. تو جہاں 50,000 لگنے تھے 10,000 میں ہو گئے. تو میں اس پہ الٹا غصہ ہو گیا, میں نے کہا واپس جاؤ اور جا کے حکومت کے ٹریجری میں پیسے ڈالو.
تم چاہتے ہو کہ میں فلم بنا رہا ہوں ملک کے لیے، بنا رہا ہوں ملک کی بہتری کے لیے بنا رہا ہوں، اپنے باپ کو ڈیڈیکیٹ کرو اور میں رشوت دوں گا. سو مائی پیپل کوڈ انڈرسٹینڈ دیٹ. وہ نے کہا پاگل ہو گیا ہے، یہ کہتا ہے پورے پیسے دو، پھر کہتا ہے نقصان کر دو، جھوٹ نہیں بولو. یہ کس قسم کا آدمی ہے؟ نہ خود بولتا ہے. ایک دن نجم شوٹنگ کے دوران، اور بڑی انٹینسو فلم تھی میرے لیے، بہت انٹینس میرے لیے تھا، میں زمینوں میں سوتا تھا، ایک وقت کھاتا تھا. کئی بار ایسا ہوا ہے کہ کرو کو کھلانے کے لیے رات کو پیسے نہیں تھے. مجھے یاد ہے میں نے اپنا اے ٹی ایم کارڈ نکالا، میں نے اکاؤنٹنٹ کو کہا یار وہ بعد میں آ جائیں گے، ابھی میرے پیسے سے کھانا لاؤ، کیا کھلاؤں، 40-50 لوگ ٹھہرے ہوئے. واپس آیا میں نے کہا ہو گیا، کہتا نہیں سر آپ کے پرسنل اکاؤنٹ میں بھی 1000 روپے پڑا ہے. اللہ، میں نے کہا اب کیا کریں. 30-32 بندہ تھا شاید اس وقت جو ہمارے ٹھہرا ہوا ہوتا تھا. میرے پاس میگی نوڈلس کا بہت سارا اسٹاک تھا، میں نے جا کے بنایا اور اس کو میں نے پازیٹیو اسپن دیا. کرنے کا میں نے کہا سنو، جب تک کک نہیں آئے گا ہم میں سے خود کسی کو کھانا بنانا پڑے گا. آج میں نے بنایا یہ دکھانے کے لیے کہ ہم میں سے کوئی بڑا چھوٹا نہیں ہے، کل کو تم لوگ بناؤ گے. سو ناٹ دیٹ آئی واز لائنگ، بٹ آئی واز امپروائزنگ آن اے سچویشن. تو اسی دوران ایک دن میں بہت غصے میں تھا، تھنگس وار گوئنگ رانگ. تو میں نے کسی کی کال آ گئی، میں یہ بڑی مزیدار بات بتا رہا ہوں، اور جب کال آ گئی تو میں نے اس کو کہا بول دو نہیں ہے، اس نے بول دیا. اینڈ آئی کرائیڈ، اس میں بہت لوگ وٹنس ہیں، احتشام بھی تھا، ڈائریکٹر اسماعیل تھا سب. میں آئی کرائیڈ، آئی ٹیئرز ان مائی آئز. میں نے کہا آج تم لوگوں کے پریشرز کی وجہ سے مجھے جھوٹ بولنا پڑ گیا. سو آئی کال ڈیٹ گائے بیک سینگ یار میں نے تم سے جھوٹ بولا تھا. میں اس وقت وہاں تھا جب میں نے کہہ دیا میں نہیں ہوں. ارے کتنی چھوٹی سی انٹرویو ہے، ماشاءاللہ. اور اللہ تعالیٰ پھر مجھے امتحان میں نہیں ڈالتا کیونکہ میں جھوٹ نہیں بولتا. اس لیے آج تک میری بیوی نے مجھ سے کبھی کوئی پرسنل سوال نہیں کیا، پتا ہے آپ کو. سو مے بی شی نوز کہ یار یہ بول دے گا منہ پہ، یہ جھوٹ نہیں بولے گا. شاید کچھ چیزیں چھپائی ہوں گی، چھپا سکتا ہے، انسان ہے، لیکن جھوٹ نہیں بولے گا. سو شی ہیز نیور کنفرنٹڈ می. ڈو یو نو واٹ آئی ایم سیئنگ؟ وہ مجھے اس امتحان میں نہیں ڈالنا چاہتی کیونکہ وہ مجھے جانتی ہے. تو یہ تو آپ کے ڈیسیجنز ہیں یار، جھوٹ بولنا تو سب سے آسان کام. یہ ویلیو سسٹم جو ہے آپ کے اندر ہوتا ہے اور پھر آپ اس کو نکھارتے ہیں، دنیا سے ڈیل کر کے پالش ہوتے ہیں آپ. 5-10 میچز کھیل کے آپ کا بلا سیٹ ہوتا ہے، پھر آپ یو نو یو آئی یو نو لائک لائک آئی کیپ ٹاکنگ کرکٹ بیکاز یو آر کرکٹر ایز ویل، دین یو بیکم سیزن. یہ نہیں ہو سکتا آپ اکیڈمی میں سیکھیں اور باپ جا کے سینچری مار دیں، ایسا نہیں ہوتا. پاکستان کے حالات جو ہیں وہ، اس میں کیا فیلنگ ہے آپ کی؟ آپ تحریک انصاف جی میں بھی انوالو رہے جی، بلکہ آپ نے مجھے ایک دفعہ دعوت بھی دی تھی ان کے پلیٹ فارم پہ. بالکل. اور آپ دیکھ بھی رہے ہیں بہت عرصے سے جی، آپ نیوز چینلز کے ساتھ رہے ہیں، آپ پولیٹکس جانتے ہیں کافی عرصے سے، پاکستان کو آپ نے دیکھا ہے. میرا جو فنڈامنٹل پولیٹیکل پرسپیکٹیو ہے وہ تھوڑا سا ایسا ہے کہ میرے نزدیک یہ جو جمہوریت ہے اس کی عکاسی جو ہے یہ جمہوریت نہیں ہے. ٹھیک ہے. جمہوریت دیکھیں، کمیونزم ہے نا وہ دنیا میں اسٹینڈرڈ تھا، جمہوریت ہر جگہ فرق ہوتی ہے، آپ دیکھیں ہر ایک کے حساب سے ہوتی ہے. صحیح. ہمارے یہاں جمہوریت چل نہیں سکتی، اور شاید ہماری جس کو ہم جمہوریت کہتے ہیں وہ ان کانفلکٹ ہے ود آر کانسٹیٹیوشن. بالکل صحیح. اب آپ دیکھ لیجئے کہ دنیا کی تمام کانسٹیٹیوشنز میں ڈیموکریسی کی، آپ ان کی کانسٹیٹیوشن کا انٹروڈکشن پڑھتے ہیں، اس میں لکھا ہوا ہے مین از سوورن، مین از انڈیپینڈنٹ، مین از سپریم. دنیا کی کسی جمہوریت میں یہ فرق آ گیا. پاکستان واحد جمہوریت ہے جس میں لکھا ہوا ہے گاڈ از سوورن، اللہ مین از ہز وائس ریجنٹ. تو پھر یہ ڈیموکریسی تو نہیں، یہ تھیوسفی بھی بیچ میں آ گئی، تھیولوجی آ گئی، لہٰذا یہ تھیو ڈیموکریسی ہوئی. ایک سیکنڈ، یعنی اردو میں جی ایک دنیا کے کانسٹیٹیوشنز میں لکھا ہوا ہے کہ تمام اگر آپ ان کے انسان جو ہے وہ دستور میں نمبر ون ہے، لکھا ہے کہ جی جو انسان ہے وہ آزاد ہے، افضل ہے، اور وہ ہی یعنی خود مختار ہے. پاکستان کے جس وقت آپ دستور کو پڑھتے ہیں، آئین کو پڑھتے ہیں، اس کے اندر لکھا ہے کہ خدا جو ہے وہ جو ہے نا وہ بادشاہ وہ نمبر ون ہے، وہ نمبر ون ہے، اور انسان جو ہے اس کا، یہ ہم پاکستان کے آئین میں لکھا ہے، یہ ہمارے آئین کے پریمبل میں لکھا ہے. اگر یہ لکھا ہے تو پھر آئین کی کانسٹیٹیوشن 62-63 کہاں گئی، جہاں آپ کی شخصیت آپ کے پرسنل کنڈکٹ کی بیسس پہ آپ کو پارلیمان کا ممبر بنایا جائے گا، ویئر یو بی پارٹ آف دی پارلیمنٹ. ہم اس میں پورا نہیں اترتے. اگر یہ جمہوریت ہے تو پھر وہ جمہوریت کہاں گئی جس کی قائد اعظم نے بات کی تھی. قائد اعظم ایک دن ایک جلسے کے لیے جا رہے تھے، تو جب وہ جلسے کے لیے جا رہے تھے تو ایک راستے میں بہت بڑی ہورڈنگ آئی، بل بورڈ پینٹڈ،
ہورڈنگ, اس میں قائد اعظم نے سنہری رنگ کی شیروانی پہنی ہوئی تھی اور لکھا ہوا تھا شہنشاہ پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح. انہوں نے گاڑی رکوا دی, وہاں کے جو آرگنائزرز تھے ان کو بلایا کہ یار بلاؤ, کون ہے, وائے, میں اور آپ کے. ہم نے کہا جی قائد. انہوں نے کہا یہ اتار دو. میں اور آپ کو بڑا برا لگا. ہم نے کہا دیکھیں یہ تو ہم نے آپ کے پیار میں لگا ہے. انہوں نے کہا میں پاکستان بنانے جا رہا ہوں, ایک ایسا پاکستان جہاں پہ بادشاہت نہیں جمہوریت ہوگی. اور آج کیا ہے, آج کیا ہے, مجھے بولنے کی ضرورت ہے آپ کو؟ میں ایئر ٹائم ضائع کروں گا, مجھے بولنے کی ضرورت نہیں ہے. آج کیا ہے, بادشاہت ہے نہیں مجھے نہیں پتا, پر یہ ضرور پتا ہے جمہوریت نہیں ہے. قائد اعظم جا رہے ہیں, شام کو واک کے لیے ملیر کینٹ جایا کرتے تھے. ایک ان کا ساتھ اے ڈی سی ہوتا تھا, کیپٹن گولرسن جو بعد میں جنرل بنے. ایک پارسی ڈی ایس پی ہوتا تھا اور ایک سپاہی ہوتا تھا. دو گاڑیاں, تو پھاٹک آ گئی ملیر ہالٹ کی, گاڑی رک گئی, اے ڈی سی اترا, تھوڑی دیر میں پھاٹک کھل گئی, گاڑی میں بیٹھا, کہتا چلے. قائد اعظم نے پوچھا کیا کیا تم؟ بولا میں نے ان کو بتایا گورنر جنرل اور پاکستان گاڑی میں بیٹھے, پھاٹک کھولو. انہوں نے پھاٹک واپس بند کرائی. انہوں نے کہا یہ ملک اس لیے نہیں بنا تھا کہ کسی عمرہ کے لیے یا صاحب اقتدار کے لیے پھاٹک کھولی جائے. بند کرو, آئی ول ویٹ. اور آج آپ دیکھیں, اینڈ میں پھر نہیں بولوں گا اس پہ, جو 200-300 گاڑیوں کی لائنیں چلتی ہیں, جب ایمبولینسز میں لوگ مرتے ہیں, جب سگنل ریڈ ہوتا ہے آپ توڑ کے گزر جاتے ہیں. آپ یہ دیکھیے, قائد اعظم بیمار پڑ گئے, لوگوں کو باتیں نہیں پتا. تو ان کی ایک نرس تھی جو بہت خیال رکھتی تھی سیل کوٹ کی, اور ان کی آپس میں بنتی بھی نہیں تھی کیونکہ وہ قائد اعظم بڑا ناراض ہوتے تھے. وہ زبردستی ان کو دوائی کھلاتی تھی, وہ جیسے ہوتا ہے آپ تھوڑا سا چڑچڑے ہو جاتے ہیں. ایک دن قائد اعظم بڑے اچھے موڈ میں تھے, اس نے کہا بتاؤ میں تمہارے لیے کیا کر سکتا ہوں بیٹی. انہوں نے کہا سر آپ میرا ٹرانسفر واپس سیال کوٹ کرا دیں. چھوٹی سی خواہش تھی. قائد اعظم نے بڑے اچھے موڈ میں پوچھا, انہوں نے کہا میں تمہارا کام نہیں کر سکتا. انہوں نے کہا ابھی تو آپ نے کہا تھا کہ مانگو, تو یہ میں نے مانگا, آپ مجھے کر دیں. انہوں نے کہا میں اس ملک کا گورنر جنرل ہوں, سیکرٹری ہیلتھ نہیں ہوں, یہ کام سیکرٹری ہیلتھ کا ہے. اور آج آپ دیکھیں وہ سیکرٹری ہیلتھ کیا کر رہا ہوتا ہے, پرائم منسٹر کیا کر رہا ہوتا ہے, اس کے کرونیز کیا کر رہے ہوتے ہیں, لوگ کیا کر رہے ہوتے ہیں. تو مجھے ملک کے حالات پہ بات کرتے ہوئے شرم اس لیے آتی ہے کہ یہ ہمیں نظر کیوں نہیں آتا. تو یہ سسٹم ہمیں سوٹ نہیں کرتا, میرے نزدیک جمہوریت ہمیں سوٹ نہیں کرتی. میرے کانسیپٹ تھوڑے ریڈیکل ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کو ایک اڈیپٹیو ماڈل بنانے پڑے گا پولیٹیکل, جس کے اندر آپ کو بیسٹ پریکٹسز لینی پڑیں گی اسلامک اسٹیٹ سے, جو آپ کی ریاست مدینہ تھی اس سے. آپ کو پتا ہے اس زمانے میں جیل نہیں تھی, آئی ایم شیور آپ زیادہ بڑے لرنڈ ہیں, اس زمانے میں جیل نہیں تھی. کیوں نہیں تھی؟ کبھی کسی نے سوچا یار جیل نہیں تھی؟ ایک معاشرے میں جیل نہیں تھی. عدل اور انصاف دو الگ چیزیں. بٹ شہزاد بھائی, جب انصاف تو یہ ہے کہ آپ آئی فور این آئی کر لیں نا, عدل اور چیز ہے, انصاف اور چیز ہے. یہاں پہ ہمیں ایک ایسا سسٹم لانا پڑے گا جو ہمارے لیے پاکستان کی, میرے نزدیک کوئی پولیٹیکل پارٹی اس وقت تیار نہیں ہے, کیونکہ وہ دراصل ڈپلومیسی کو کہتے ہیں یار یہ سیاست ہے. یہ بہت بڑا ایک تضاد اور کانفلکٹ آ گیا کہ کانسٹیٹیوشن کہہ رہا ہے کہ مسلمان بنو. جی بالکل کہہ رہا ہے, ٹھیک ہے نا. ہاں جی, کیونکہ اگر مسلمان نہیں ہو تو کانسٹیٹیوشن سوٹ ہی نہیں کر رہا. بالکل, یا تو کانسٹیٹیوشن چینج کر لو. پھر آپ کہتے ہیں یہ مقدس آئین ہے, انسان کا بنایا ہوا 73 کا آئین مقدس ہے. مجھے بھائی, بھی بے شک ریلیجس چینل ہے, مجھے اس سے بھی کوئی اعتراض نہیں ہے. اگر تم اس کو بھی تو مقدس مان لو, پر مقدس مان تو لو. یہ نہ پوچھو نا گائے کیسی تھی, کس رنگ کی تھی, اس کا جنس کیا تھا, کدھر لے گئے. دیکھیں اگر آئین یہ کہہ رہا ہے کہ نمبر ون اللہ کی ذات ہے اور قرآن اور سنت کو بالادستی یہ بھی کہہ رہا ہے, اس کے علاوہ یہ بھی کہہ رہا ہے آبجیکٹو ریزولوشن آپ نے اپنی آئین میں ایڈ کی ہے, آپ نے تو یہ سارے چیزیں ڈالے کہ قرآن اور سنت کی روشنی میں فیصلے ہوں گے. اچھا, اور جب ہم بات کرتے ہیں اکثریت اور جمہوریت کی, جی, تو اکثریت اگر کہتی ہے گدے کو کہ یہ زیبرا ہے, ہاں جی, تو پھر آپ کو ماننا پڑ جائے گا. تو میں آپ سے کہہ رہا ہوں, تو یہ تو کانفلکٹ ہو گیا پھر. بالکل ہو گیا. تو یا تو ہم مسلمان بن جائیں, انسان بنے نا جی سب سے پہلے, مطلب کیونکہ مسلمانوں کے علاوہ بھی یہاں پہ سکھ رہتے ہیں. نہیں مطلب جو مسلمان بنے گا, مکہ مدینہ میں بھی تو یہودی عیسائی رہتے تھے. بالکل, جو صحیح مسلمان ہوگا وہی تو ان کو بھی پروٹیکٹ کرے گا, جو مائنورٹیز ہوں گی ہم ان کو کب پروٹیکٹ کرتے ہیں.
हम तो बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, आज हमारा सिस्टम जो नजम है ना, इट वी हैव टू, ये तो आपने बड़ी बड़ी आपने टोटली इंपॉर्टेंट कॉल इट डेंजरस कॉल इट डेमोक्रेसी, मुझे बताया ना वही वाली बात, ये तो बहुत बड़ा, ये कैसा हक है, हो गया ये क्या हक है कि नजम शिराज एक अच्छे इंसान को, एक स्कॉलर को मिसाल है, पढ़े लिखे आदमी को उतना ही हक है इस आपके ये जो वॉलंटियर कैमरामैन है को चूज करने का, वर्सेस एक चोर शहजाद नवाज के, एक डकैत को और एक अच्छे आदमी को, एक जानी को और एक पासबाज पाकबाज को, एक हक हलाल से कमाई करने वाले को और एक राशि को, आप एक मौका इकट्ठे अपॉर्चुनिटी कैसे किसी को पिक करने की, कुरान की अतात में, रसूल सल्लम की अतात में एक अच्छे इंसान, एक अच्छे मुसलमान लीडर्स बने हुए आए थे, तो उन्होंने जब ये कहा होगा हजरत उमर रजी अल्लाह उन्होंने कि जिसने हमसे ओहदा मांगा हमने उसको हमेशा के लिए महरूम कर दिया कि तुम मांग क्यों रहे हो, हम दे वो खुद चूज करते थे, हम क्या करें, हम तो उस कुरान और सुन्नत से भी गए, उसको अप्लाई नहीं कर सके लाइफ में, ये मुसलमानों की ट्रैफिक लगती है आपको हमारी ईमान के मामले पर, आप मेरी गर्दन उतारते मैं आपकी उतारता हूँ, आप मुझे काफिर कहते हैं मैं आपको काफिर कहता हूं, ठीक है जी, वो जिसके पीछे हम एक दूसरे की गर्दने काट रहे हैं अल्लाह के बाद, जिस रसूल के ताबे होके, उसने तो सारे बुत गिरा दिए थे और आपने फिर नए बुत खड़े कर दिए, अपने अपने अकीदे का बुत, लालच का बुत, नशे का, शोहरत का, पैसे का बुत, और आप कहते हैं मैं बुत शिकन वाली उम्मत से हूं, कैसे हो सकता है, ये क्या हो गया, व्हाट वेंट रॉन्ग, सब वापस आ गए हैं बुत, तो उस इमाम जी बुत वापस हमने खड़े कर दिए, फिजिकली नहीं किए तो क्या, वो सूरत में नहीं आए, यहाँ छुपाए हैं, यहाँ पे आ गए, जो यहाँ और यहाँ है वो खतरनाक है, ओए ओए। ये वाले तो बगलों से गिर जाते थे अगर रफादैन ये तो कहीं जा भी नहीं रहे, रफादैन करने गिर गए ये तो कहीं जा भी नहीं रहे, ये तो साथ सजदे में भी साथ जा रहे हैं, और इसको सलाम है, ये तो अल्लाह के घर भी साथ जा रहे हैं, अब आप मुझे बताएं कि आप जिस ईमान के पीछे एक दूसरे को मरने मनाने पे तुल गए, बम फाड़ने पे तुल गए, अगले को जो मर्जी समझते हो, इतने आपका यदि लेवल हो गया है, लेकिन निस्फ ईमान आपका जो सफाई है जीरो, मुझे एक बात बताएं, गुर्बत का सफाई से क्या ताल्लुक है यार, वजू के अंदर इतना सा पानी लगता था उस जमाने में, देखे ना, लेकिन साफ पाक रहते थे सब, पांच टाइम में मंतक हिकमत है ना, यहां पर आप देखें हमने अपने घर के आते से बाहर को अपना घर ही नहीं समझा, खुला वही घर के अंदर आप अपने सर्वेंट को, डोमेस्टिक एड को कहते हो ये क्या गंद सफाई करो, और खुद गाड़ी में बैठते पहली चीज खिड़की रोल डाउन करके आप कचरा बाहर फेंक देते, दैट शोज आर देयर आर साइकी, तो हमारे यहाँ बहुत बड़े ओवरहॉल की सिस्टम है, सोशल कल्चरल चेंज, बहुत चीजें बदल चुकी, बहुत बदल गई है, और हमारे इनएक्शन ने, मुझे ये बताएं, चुप रहने ने इसके इसके अंदर मान लिया जल्दी पे तेल का काम किया, मान लिया माशाल्लाह आप जैसे लोग वो अवेयरनेस देते रहेंगे, जगाते रहेंगे, बोलते रहेंगे, करते भी रहेंगे जो जो आपकी कैपेबिलिटी में होगा, बट मुझे एक बात बताएं, क्या ये इलेक्शन से ठीक होगा, क्योंकि इलेक्शन में तो फिर जैसे आपने कहा कि सब बराबर है, जो नॉमिनेट कर दे अपने आप को, जिसके पास पैसा हो, जो अपनी कैंपेन चला ले, जो अपने आप को मशहूर कर ले, या फिर एक लीडर, क्योंकि हमारे पास वापस एग्जांपल सक्सेस स्टोरी वही आ जाती है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात, जो हमारे आइन भी जिसको सपोर्ट कर रहा है, जिसके नाम पे पाकिस्तान बना था, या तो हम फिर पीछे जाके सब इरेज कर दें कि नहीं नहीं सब गलत था, हमने पाकिस्तान इस नाम पे नहीं बनाया था, एक नया स्टार्ट लेते हैं एक नए किसी फिलोसफी के ऊपर, या फिर हमें एक लीडर ऐसा चाहिए जो काम करे दोबारा ग्रास रूट लेवल से, पहले तो हम इंसान बने, कोई रोल मॉडल होता है तो आदमी वैसा बनना चाहता है, तो जैसा आज हमें ऊपर रोल मॉडल नजर आता है वैसे ही हमें नीचे नजर आते हैं, कि अगर वो कह रहा है कि सब कुछ जायज है, फिर मैं भी कहता हूँ कि यार मैं भी लाइन में क्यों लगूं, मेरे भी चार कॉन्टेक्ट्स हैं, मैं भी कॉल कर लूंगा, मैं भी फोन कर लूंगा किसी को, एक माइंडसेट बनता है, आपके ख्याल में कहां से आगाज होगा ये, ऊपर से या नीचे से, लेकिन ये बहुत लंबा बात है, लेकिन आपने कोई रिजॉल्व तो बनाया होगा इसका, आपने फिल्म भी बनाई, आपने रेवोल्यूशनरी, आपने इंकलाब पे फिल्म बनाई, आपका किस नतीजे पे पहुंचे हैं? मैं तो इस नतीजे में पहुंचा हूं जी, दो दो तरीके देखने के, ठीक है, औरों को देखेंगे तो आपसे बड़ा उल्लू का पट्टा कोई नहीं है, ठीक है,
کہ یار میں نے ساری عمر پیسے نہیں کھائے, میں اس معاملے پہ اس کے وہاں اس میٹنگ میں فلاں جگہ جی حضوری کر لیتا تو یار آج اتنا ہوتا. ٹھیک ہے, ایک یہ راستہ ریگریٹ کا ہے. ٹھیک ہے, اس کو تو بند کرے نا, ان ہیپی کرتی ہے. ٹھیک ہے, ایک یہ ہوتا ہے کہ الحمدللہ میں اپنے اصولوں پر, اپنے علم کے نیچے, اپنی چیزوں پر قائم رہا جو میں سچ حق سمجھتا تھا, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے مجھے کہہ دیا تھا کہ تم حق پہ رہنا, صحیح بات کرنا, ہاتھ سے روکنا, زبان سے روکنا یا ذہن سے روکنا, روکنا ضرور. ٹھیک ہے, اور کسی قسم کی اس میں نہ پڑ جانا, سبحان اللہ, کسی قسم کی کمپلشن میں یا ایکسپیڈینسی کے اندر کا شکار نہ ہونا. تو سر بات یہ ہے کہ یہ جو آپ کہہ رہے ہیں یہ ایک لیڈر کہاں سے آئے گا جب تک سسٹم اوور ہال نہیں ہوگا, یہ ایک بڑا بری بات ہے. اور اگین آپ نے مجھے کہا آپ کاٹیں گے نہیں, نہیں, ہر مثال ہے. ایک اردو کا محاورہ ہے کہ بندر کے ہاتھ میں استرا, سنا ہوگا. اب یہ محاورے بنتے محاوروں کے پیچھے کوئی منطق ہوتی ہے, بہت بڑی ہوتی ہے, ایسے ہی ہے نا. تو آپ, میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ یہ جو رائٹس ہیں نا یہ بتدریج دیے جاتے ہیں. میگنا کارٹا یورپ کے اندر اوور نائٹ نہیں آیا تھا, جب بیرنز آف سرے نے جا کے بہت بعد میں جا کے کنگ لو کے آگے جا کے یہ بولا تھا نو ٹیکسیشن وداؤٹ ریپرزینٹیشن, تب جا کے ہوا تھا. نیپولین کوڈ جو ہے فرانس میں پہلے دن سے لاگو نہیں تھا, اس سے پہلے تو یہ ہوتا تھا ایکچولی پبلک آفیسز آپ حکومت جو ہے بیچتی تھی کاؤنٹیز میں تاکہ اس کے پاس ریونیو آئے. ٹھیک ہے, لیکن جو ماڈرن اسٹیٹ ہے یا نیشن اسٹیٹ کا شریعت, جو شریعت بھی پہلے دن لاگو نہیں ہوئی تھی, پہلے ایجوکیٹ کی گئی, بالکل ایسے ہی ہے. اب ہم نے اٹھا لیا وہ ماڈل, اور وہ بھی خاص کر کے یورپ کا, ہم یو کے سے ریلیٹ کرتے ہیں برطانیہ سے, کیونکہ وہ محکوم غلامانہ ذہن کے جو آپ کا کلچر ہے, مثال ہے کہ پگڑی پہنو کھسے پہنو لیکن ہوٹل کا دروازہ کھولنے کے لیے رکھا ہوا ہے. تو براؤن صاحب بن جاؤ مکالس چلڈرن, بہت بڑی گالی ہے لارڈ مکالے کی وجہ سے تو دی جاتی, جس نے کلاس ڈیوائڈ کریٹ کی. اینی ویز, مائی تھنگ از, دیکھیں سسٹم ہمیں اپنا بنانا ہوگا, اس کے لیے کوئی ایک آئے گا جو الٹیمیٹ پاور لے کے آئے گا. اب وہ آئے گی کیسے, آپ کو برا لگے گا, بہت ساروں کو برا لگے گا, اور میں شاید جواب دینے کی ضرورت بھی نہیں ہے, آپ کو خود پتہ ہوگا کوئی ایک تو ہوگا اس فلک پہ جو ایونچولی آ کے سب چیز روک سکتا ہے. لیکن پہلے کی غلطیاں نہ کرے کہ خود کوئی پالیٹکس میں گھس جائے یا کوئی جماعت بنا لے, پہلے وہ آئے. اس کے بعد میرا یہ ماننا ہے کہ دیکھیں 1998 کے بعد تو آج تک ہمارا مردم شماری ہوئی نہیں, سینسس ہوا ہی نہیں, تو ہمیں یہ نہیں پتا لوگ کتنے. وہ تو پہلے بھی آیا ہے. نہیں جی, نہیں, میں یہی تو کہہ رہا ہوں, اس کے میں وہ ویسا نہ آئے, ویسا نہ آئے, میں یہی کہہ رہا ہوں. I'll tell you, لیکن وہ بھی تو پاکستانی ہے. نہیں نہیں, میں کچھ کہنا چاہ رہا ہوں. I'm trying to get at something. What I'm trying to get at is نجم, کہ جو بھی آئے, پہلی بات یہ ہے کہ آپ کو سسٹم اوور آل کرنے کے لیے ہر چیز کو ڈیفالٹ بٹن دبانا ہوگا, ریسیٹ بٹن. ٹھیک ہے, فون کی مثال لے لیتے ہیں, وائرس آ گیا, فون بہت اچھا ہے, سارے فیچر وہی ہیں, زبردست فیچرز ہیں فون میں, کمال فون ہے, بے شک. یہ بچے آج کل یہی سمجھتے ہیں, کمال فون ہے, لیٹسٹ ہے, اس میں کوئی کمی نہیں ہے. مسئلہ وائرس آ گیا ہے, تو آپ کیا کریں گے؟ آپ اس کو فیکٹری سیٹنگز پہ لے کے جا کے ریسیٹ کریں گے, یہی کریں گے نا. کیسے؟ یہ میرا اس کے بعد سوال ہوگا. Somebody needs to make that happen. دنیا میں اس طرح ہوا ہے, دنیا کی تاریخ میں اس طرح ہوا ہے. لیڈر آتا ہے, اچھا رہنما آتا ہے, رہبر آتا ہے. دیکھیں لیڈر کا کام کیا, آپ نے خود بہت اچھی بات کی کہ اس زمانے میں پہلے تربیت ہوئی. اصل میں لیڈر کا کام تربیت دینا, شام 7 بجے سے لے کے رات 12 بجے تک اپنی پارٹی کو ڈیفینڈ کر کے اگلے کو گالی دینا نہیں ہے. اس کا کام ہے قوم کی تربیت کرنا, اللہ اکبر, لوگوں کی تربیت کرنا, اصلاح کرنا, یہ کام ہوتا ہے. یہ ماڈرن ڈے, یہ ایک طریقے سے آپ دیکھیں یہ پیغمبروں والا کام ہے. آف کورس میسجنگ, آف کورس آپ پیغام پہنچاتے ہیں, یہ کتنی بڑی ذمہ داری ہے آپ پہ. میں نے آپ کو کہا تھا سب سے بڑی تحفہ حب الوطنی کا سزا ہوتی ہے. ٹھیک ہے, so what I'm trying to say is there's no one is وقت تو, so somebody has to come. جو سینسس نہیں ہوا جو میں بات کر رہا تھا, اور مجھے ورلڈ بینک اور IMF کی وجہ سے اسپیکولیٹو فگرز ملتی ہیں, اور آج ہم 22 کروڑ ہو گئے. مجھے اچھی طرح یاد ہے شوکت عزیز جب فائنانس منسٹر تھے, فلور آف دا ہاؤس پہ انہوں نے تقریر کرتے ہوئے کہا تھا کہ جی 13 کروڑ عوام. اس کے ہفتے بعد پیپسی کا کمرشل آ گیا عمران خان کے اندر, جیت لو 14 کروڑ عوام کا دل. اگلے دن سے حکومت سمیت سب نے ایک کمرشل کی وجہ سے ماننا شروع کر دیا جو آپ نے سٹارٹ میں کہا تھا یار یہ انفلوئنس کرتی ہے ایڈورٹائزنگ میسجنگ. سب نے مان لیا 14 کروڑ ہو گئے, اور وہ 14 سے ہوتے ہوتے آج 2016 میں ہم 22 کروڑ ہو گئے. کیا اس ملک کے اندر 22 کروڑ کے اندر
آپ سے سوال ہے الٹا میرا, اگر آپ اجازت دیں, کیا 22 کروڑ میں سے 2 کروڑ ایسے لوگ ہیں جو آج بھی آپ کہیں یار یہ آدمی ہیں, بے شک آپ تو آپ ان کو جانتے نہیں ہیں لیکن موجود ہوں گے جو بہت اچھے ہیں, بالکل ہے, ان 2 کروڑ کے اندر کیا 20 لاکھ ایسا آدمی ہے جو کہ جس کی آپ قسم کھا سکتے کہ یار یہ میں اس کی گواہی دیتا ہوں, I'm sure کیا اس 20 لاکھ کے اندر 2 لاکھ ایسے ہیں جو آپ کہیں یار یہ وہ آدمی ہے جو میرا رول ماڈل ہے, کیونکہ آپ ابھی ان سے ملے نہیں اس لیے آپ جانتے نہیں, وہ پردے میں, because we don't know them, they're all around us, koi teacher hai, koi engineer hai, koi artist hai, koi writer hai, koi fauji hai, koi kya hai, there are many people, unme se honge to unme hote hote aap isko is tarah karte jaye, aur main isko qissa mukhtasar, kya Pakistan ke andar 20,000 aisa aadmi aaj mard aur aurat maujood hai jinko موقع دیا جائے کہ تم 5 سال کے لیے آؤ, یہ لو ریلوے, یہ لو ڈپارٹمنٹ آف ایجوکیشن, یہ لو سوشل ویلفیئر, 200% ہے نا, آف کورس اس کو لائے گا کون, آپ بہت ساروں سے ملے بھی ہوں گے, ان کو لائے گا کون, میں بھی ملا ہوں آپ بھی ملے ہیں, وہ لائے گا کون جب اس سسٹم کی ہم نفی کریں گے, سسٹم کی نفی ماڈرن اسٹیٹ اور یو این کا ممبر رہتے ہوئے, سرٹن انٹرنیشنل ہماری اوبلیگیشنز ہیں ایز اے ممبر اسٹیٹ کرتے ہوئے کیسے ہوگا, انٹرنل کو آنا پڑے گا, بغاوت ہر بغاوت بری نہیں ہوتی, جب آپ مجھے دیوار سے لگا دو گے تو یار میں تو انسان ہوں, بلی کے بچے کو بھی مارو گے اور بھاگنے کا راستہ نہیں دو گے نا, وہ بھی پنجے مارتا ہے, پہلی دفعہ کرپشن کو اتنا ہیڈ آن لیا کسی نے, جی جی ٹھیک ہے جی, پہلی دفعہ کسی نے اس کو اس طرح چیلنج کیا, جی عمران خان نے, جی جی, تو کیا اس سے فائدہ نہیں ہوگا, عمران خان آج کو فائدہ نہیں, کس کو فائدہ, پاکستان کو, پاکستان کو, کیونکہ کم از کم, تو اس کا مطلب ہے آپ خود, آپ کے ساتھ اچھے یا برے لوگ ہوں اس سے فرق نہیں پڑتا, نہیں اس سے تو بری چیز کے پیچھے سوال کھڑا کرتے آپ پاک ہو گئے, دیکھیں اس سے تو بہت زیادہ فرق پڑتا ہے کہ آپ کی ٹیم کیا ہے اور کیا نہیں ہے, بٹ سوال کر رہے ہیں, بٹ کیا میں اس کو ریمائنڈر کے طور پہ نہ لوں کہ یار مجھے آواز آئی ہے میرے ملک میں, کہ اسی لیے آپ بھی گئے تھے میں بھی اس لیے گیا تھا, کہ میرے ملک میں کسی نے اس سسٹم کو, اس فرسودہ سسٹم کو, اس فیلڈ سسٹم کو, اس یو نو اپریسر کے سسٹم کو کسی نے للکارا ہے, میں آپ سے قطع کلامی کروں گا, مجھے الاؤ کیجیے گا, جس سسٹم کو چینج کرنے کی ضرورت نہیں ہے, امپرووائز کر کے امپلیمنٹ کرنے کی ضرورت ہے, آپ نے اتنے سال اس ملک میں گزارے ہیں, اسی کو جو آپ نے اتنے سال گزارے ہیں نا, ایک بناوٹی سسٹم آد ہو گیا نا, بناوٹی سسٹم نہیں آیا نا, سسٹم کی نفی ان پلیس ہے, آپ نے کون سا سسٹم تو پروٹیکٹڈ ہے, آپ نے نہیں, اس دنیاوی بات کر رہا ہوں, پاکستان ایز اے اسی کی بات کر رہا ہوں, کانسٹیٹیوشن تو ہے اس میں, دیکھیں آپ کو پتا ہے کہ 7,000 فیڈرل لاز ہیں پاکستان کے اندر جو چاروں صوبوں اور فاٹا پہ سرٹن پارٹس اور کشمیر پہ لاگو ہوتے ہیں, 3,000 پروونشل لاز ہیں پاکستان کے اندر, 7 جمع 3 11,000 لاز ہیں اس ملک کے اندر, وہ تو ہے نا جی, بالکل ہے, آپ نے کسی ایک میں پڑھا کہ لال بتی توڑ دو, نہیں, اچھا آپ نے یہ کہیں پڑھا کہ جس وقت تم قانون ساز بنو گے, پارلیمنٹیرین بنو گے اس ملک کے, تم اپنی گاڑی میں سے نمبر پلیٹ اتار کے MNA لکھو گے, تمہیں جائز ہے, لکھا پڑھا نہیں نا, کہیں پہ یہ لکھا ہوا پڑا کہ جو ڈیولپمنٹ فنڈ ہوگا وہ تم خرچ کرو گے اپنے حلقے میں, آپ کو پتا ہے ساؤتھ پنجاب کی لا تعداد ایسی جگہ ہے جہاں پہ شاملات کے علاقے نہیں ہیں, مطلب قبرستان بھی حکومت کی زمین نہیں ہے, یعنی میں مروں بھی آج, مرنے کے بعد بھی مجھے اس وڈیرے کا, اس وہاں لوکل چودھری کا محکوم اگر میں ہوں گا, تابع ہوں گا, فرما بردار ہوں گا, تو قبر ملے گی, تو دفن ہونے کی جگہ ملے گی, میں یہی تو آپ سے کہہ رہا ہوں سر, وہ لوگ نہیں بدل سکتے جو سٹیٹس کو کا حصہ رہے ہیں, ایک جعلی سسٹم, خان صاحب کے ساتھ ایسے لا تعداد لوگ ہیں جو اس سے پہلے کہیں اور تھے, انہوں نے کیا کیا اپنی 25 سال کی سیاسی زندگی میں, خان صاحب کو چھوڑ کے, میرا کوئسچن, خان صاحب بچے ہیں, میرا کوئسچن نظر نہیں آتا, میرا کوئسچن تو یہ ہے ہی نہیں کہ ویدر وہ پولیٹیکل پارٹی از دی آنسر اور ناٹ, آئی ایم ناٹ سیئنگ, میرا سوال یہ ہے کہ اگر کوئی بھی پارٹی, چلیں ان کو بھی چھوڑ دیں, کوئی بھی پارٹی یہ آواز لگاتی ہے کہ اس سسٹم کے سامنے کھڑے ہو کر اس کو چیلنج بھی کرنا ہے اور اس کو گرا کر اصل جو آئین ہے پاکستان کا, جو اصل آئیڈیالوجی تھی اس کو واپس لانا ہے, تو پھر ہمارے پاس کیا چوائس ہے؟ بہت اچھی بات آپ نے کی ہے, دیکھیں سب سے پہلے کیا اس کو سپورٹ نہیں کرنا چاہیے, آپ جب یہ کریں گے, آپ دیکھیں 2-3 چیزیں, پہلی بات یہ اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے, خان صاحب نے یہ بات کی ہے, کرنی چاہیے, وہ شروع سے کر رہے ہیں, ہم اس سلوگن کو تو پکڑ سکتے ہیں, لیکن آپ اس سے پہلے دیکھ لیجیے نا, آپ چاہتے کیا ہیں, تو وہ ایک سسٹم بدلنا چاہتے ہیں, ایک سیکنڈ, آپ نے کہا لاسٹ الیکشن 2013 میں دھاندلی ہوئی, میرا بھی ماننا ہے,
اتنے عرصے میں یہ پناما لیکس اگر یہ انٹرنیشنل کاؤنسل آف جرنلسٹ ICJ نہیں نکالتی تو پھر آپ کے پاس کیا تھا؟ یہ تو آپ نے نہیں کیا. اس میں آپ کی کیا کارستانی ہے؟ آپ کی کیا کاروائی؟ مطلب وہ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ ہماری کریڈیبلٹی ان کی تھی ہی نہیں شروع سے. نہیں تھی یہ تو کنفرم ہو گئی. نہیں شروع سے نہیں تھی. تو آپ استعفی مانگنے سے پہلے حکومت گرانے کے اور بھی طریقے نا, ریزائن کرو نا. لاسٹ ٹائم بھی نہیں کیا تھا, کہتے تھے اسمبلی میں نہیں جائیں گے تو چھوڑ دیتے. اب چھوڑ دو نا یار. دیر آر ادر ویز آف ڈوئنگ دی سیم تھنگ. گورنمنٹ گرانی ہے, کیا کرنا ہے؟ گورنمنٹ گرانی ہے نا. استعفی دو, پہلے خود تو دو. کریٹ دا پولیٹیکل ٹرموائل. سوشل ٹرموائل کی ضرورت نہیں ہے خان صاحب کو, اس سے بہت بڑے. لیکن آئی کین امیجن ان کے اوپر پریشرز ہیں. کن کے؟ خان صاحب کو شاید واقعی خود اتنی پرواہ نہ ہو. وہ جو سات کرونیز ان کے بھی ہیں, اگر پی ایم ایل این میں کرونیز ہیں, پی ٹی آئی میں, اس ملک کی میجورٹی پولیٹیکل پارٹی میں لوگ وہ ہیں جو اپنے بیان کو بدلنا, اپنے نظریے کو بدلنا سیاست کا حصہ سمجھتے ہیں. چاہے پیپلز پارٹی ہو, ڈزنٹ میٹر ہو. میں نے سب کو دیکھا یار. اس لیے میں ڈس اپوائنٹڈ ہوں سسٹم سے. اس کو اوور آل کرنے کے لیے یو نیڈ ان اتھارٹیرین رولر. جو کہاں سے آئے گا وہ سر؟ انفارچونیٹلی ابھی ڈنڈا فوج کے پاس ہوتا ہے اس ملک. یعنی ایک ہی آرگنائز انسٹیٹیوٹ ہے. آئے اور خود نہ آئے, وہ 20,000 لوگ اور پھر اس کے نیچے وہ 2,00,000 لوگ اور اس کے نیچے اتنا ٹائم کہاں ہے ان کے پاس؟ ایسے سر آپ مجھے بتائیں اس ملک میں. اچھا چلے میں آپ سے اس کا بہت بہت اچھا سوال ہے. آپ مجھے بتائیں ایز نجم شیراز, یور پرسنل ویوز, اس ملک میں عام طور پہ لوگ اچھے ہیں یا برے ہیں؟ اچھے ہیں زیادہ تر. میجورٹی اس سسٹم کی وجہ سے کرپٹ ہو گئے ہیں. کرپشن کو چھوڑ کے نہیں, مطلب تو مجبوری ہے نا. اس سسٹم کی وجہ سے دینی پڑتی ہے. اس سسٹم کی وجہ سے ڈسپلن نہیں رہے, یہ میں کہہ سکتا ہوں. لیکن بائی نیچر اگر 25 اچھے ہیں, اگر 60% آبادی اس ملک کی بہت اچھی 25 سے کم ہے, اس کا مطلب ہے ابھی تو اس طرح سے ان کا ایکسپوجر ہی نہیں ہوا نا کرپشن کا. تو 60% کی بات کر لیں, بالکل صحیح. وہ جو 25 سال سے کم عمر کے 60% پاکستانی لڑکے لڑکیاں ہیں, کیا وہ اچھے ہیں یا برے؟ اچھے ہیں. اچھے, گڈ, آئی اگری. اب وہ جو سوسائڈ بومبر ہوتا ہے یا وہ جو چور ہوتا ہے یا جو ٹیررسٹ ہوتا ہے, وہ بھی 25 سال کے بریکٹ میں ہی آتا ہے, لیکن مائنورٹی ہے. لیکن ڈھونڈ لیتے ہیں نا, اتنے زیادہ لوگوں میں سے 4 لوگ ڈھونڈ لیتے ہو یار. اتنے زیادہ اچھے لوگ آپ کہہ رہے ہیں کہاں سے آئیں گے؟ آپ کہہ رہے تو صحیح, بسم اللہ کہیں بہت ہے. تو اس کے لیے تو پھر سنسیئر ہونا پڑے گا پاکستان کے ساتھ. اس کے لیے آپ کو وہ لوگ چاہیے جو پالیٹکس میں نہ ہونا. یار میں آپ کو وجہ بتاتا ہوں کیوں. پاکستان سے سنسیئر بھی تو ہونا پڑے گا نا. میں مثال دیتا ہوں, ہائپوتھیٹیکل بات, مقصد سنسیئر ہے. ہاں جی, ہائپوتھیٹیکل بات کرتے ہیں نا. آپ ہوں گے, اگر آپ کریئر پالیٹیشین ہیں, آپ کو اپنے بچے کو مروسی سیاست کا حصہ ہے, آپ کو اپنے بچے کو پالیٹیشین بنانے کا مسئلہ ہوگا. میرے جیسا آئے گا, میں کہوں گا میں تمہیں 72 گھنٹے دیتا ہوں اس ملک کو, سب کو 72 گھنٹے دیتا ہوں. 72 گھنٹے کے بعد چاہے 100 روپے ہو چاہے 1,000 روپے ہو, رشوت سے لے کے فلا چیز میں ٹانگ دوں گا. اور ٹانگ دو اور اپنے 5 سال کے اندر بڑھ ٹھیک کر کے خود اپنے آپ کو پھانسی لگا, بولو جاؤ میں نے اپنے ملک کے لیے اپنے آپ کو قربان دیا. دس از دا کائنڈ آف پیپل یو نیڈ. اس کے لیے تو آپ کے ہاتھ صاف ہونا بہت ضروری ہے. بالکل, ایسے بہت لوگ ہیں, مجھے بتائیں نا کیوں نہیں, بہت ہیں. اور جس نے عملی سیاست پہ حصہ نہ لیا, جس کے پیچھے ڈپارٹمنٹ بھی ہو, پوری انسٹیٹیوٹ بھی پیچھے کھڑی ہو, عوام ہو. عوام کب ہوگی؟ کھڑی ہوگی عوام جب میں طبقاتی نظام کے لیے آپ کے ساتھ برا سلوک نہیں کروں گا. آپ خود دیکھ لیں, گھروں میں لے لیں نوکر کا کھانا. پہلی بات ہے نوکر بولتے ہیں اس کو, ویسے یہ سچ ہے, نوکر ہے, نوکرانی ہے, یہی بولا جاتا ہے. اس کا کھانا الگ بنتا ہے. میجورٹی اس ملک میں کون سی باتیں ہم کر رہے ہیں, الگ کھانا بنتا ہے, نوکروں کا کھانا یہ ہوتا ہے. ہمارے تو ٹیبل پہ بیٹھ کے کھاتے ہیں سر. اب تو ٹھیک ہے, وہ مائنڈ کر جائیں گے اگر ہم نے کہا کہ میں میجورٹی کی بات کر رہا ہوں. آئی نو میجورٹی, ان کا کھانا الگ بنتا ہے یار. امیر کا سکول اور ہے, غریب کو اور ہے. امیر کی تفریح گاہیں اور ہیں, غریب کی اور ہیں. امیر کا سینما اور ہے, غریب کو اور ہے. کلاس سسٹم تو ہے, کلاس سسٹم ہے. تو وہ سب تو بات یہ, آپ انیموسٹی اور انارکی کریٹ کرتے. مجھے ایک بات بتائیں, آپ کہتے ہیں جنگلہ بس غلط ہے. وہ بھائی کیوں غلط ہے؟ کوئی آ بھی جائے, صاحب آپ نے یا نجم صاحب آپ نے یا شہزاد صاحب آپ نے یا کسی اور نے, یار میٹرو بس کی پیسوں پہ اعتراض ہو سکتا ہے. میٹرو بس عزت نفس کے لیے ضروری تھی. غریب آدمی بغیر اپنی باڈی آرڈر کے اگر دفتر جا رہا ہے عزت سے اے سی میں, ہمیں خوش ہونا چاہیے. صحیح. آج وہ جو موٹر وے ہے وہ نواز شریف نے نہیں بنائی, میں نے اور آپ نے بنائی ہمارے ٹیکس کے پیسے. ہی واز جسٹ اے ڈوئر. آئی ایم ناٹ, بائی دی وے آئی ایم سٹانچلی اگینسٹ نواز شریف بائی دی وے پولیٹیکلی, لیکن اس نے اپنی جیب سے نہیں بنائی. میرے ملک کی چیز ہے, میری ایمرجنسی لینڈنگ اسٹرپس ہیں وار ٹائم کے اندر. وی ہیو اے ہاسٹائل اینمی.
We needed motorway, yeah. आपने जो ये जो पॉलिटिकल और प्रोविंशियल हार्मनी करनी है कम्युनिकेशन के जरिए नहीं ये आपने उसका पॉजिटिव एस्पेक्ट बताया 100% बट ये अलग बात है कि आपने जब क्योर करना है तो आपने ये देखना है कि क्या चीज इस वक्त आप मुझे इनेविटेबल है आर्टिकल 65 है कॉन्स्टिट्यूशन का जिसके तहत आपने हलफ लिया हुआ है आपने हलफ लिया कि मैं पाकिस्तान का वफादार रहूंगा एज पार्लियामेंटेरियन मिनिस्टर वगैरह वगैरह बिल्कुल बिल्कुल लिया फौजियों ने हल्फ लिया हुआ है सबने ओथ लिया लिया हुआ ना आपने लिया आपने लिया जी बिल्कुल कहाँ लिया नहीं नहीं सबसे पहला वो पाकिस्तान से सर वो तो सर देखिए एक सेकंड के लिए अगर हम मैं मजबूर हूँ क्योंकि वहां पे कोई कोर्ट नहीं हुई कोर्ट यहाँ हुई हुई उसकी बात करें उसी की बात कर रहा हूँ तो सबने हलफ लिया ये सारे आईन का ये सारे उसी एक ही आयत पर उतरे थे बिल्कुल बिल्कुल देखिए मैं आईन का वफादार रहूंगा मैं पाकिस्तान का वफादार रहूंगा यही आप कहते हैं ना तो आईन का वफादार और पाकिस्तान का वफादार फौजी होता है ना जो ओथ लेता है मैं तो सिविलियन हूं भाई मैंने कोई ओथ नहीं लिया मैं पाकिस्तान में पैदा हुआ मैं हमेशा मैं कहता हूं कि अपने बारे में आप दो चीजें मजहब भी बदल सकते हैं दो चीजें नहीं बदल सकते जिसके हाँ आप पैदा हुए और जहां आप पैदा हुए आपकी वतनियत और आपकी वल्दियत कोई रीजन होगी अल्लाह ने ये की है तो मुझे तो यार प्लेट में मिल गई ना पाकिस्तान तो प्लेट में मिल गया मुझे मुझे क्या पता 47 में क्या कुर्बानियां थी सही। मुझे क्या पता 10 लाख लोग उन्होंने अपनी जिंदगी का नजराना किया मुझे तो जैसे पीटीवी की बातें लगती हैं मुझे तो आपने कहीं पढ़ाई नहीं मुझे तो अपना तराना याद नहीं मैं तो वो आदमी हूं मैं कहता हूँ यार उर्दू ना बोला करो या मेरे स्कूल के अंदर पंजाबी नहीं बोली जाएगी मैं उन उस माशरे को रिप्रेजेंट कर रहा हूँ आज सही मैं तो उसके बावजूद हुबुल वतन हूँ ना सर तो मैं तो मुझे तो शनाख्ती कार्ड किसी ओथ पे मिलना चाहिए था सर जैसे बाहर नेशनलिटी लेते हैं लोग जाके वो कहते हैं आई बी लॉयल होना चाहिए होना चाहिए नहीं है मैं मिसाल दे रहा हूँ उसके बावजूद मैं आपको ये कह रहा हूँ जिन्होंने ओथ लिया है फिर उनकी जिम्मेदारी है ये सही करना अगर दो मुख्तलिफ दो डिपार्टमेंट्स हैं एक सिविलियन है पॉलिटिशियन एक फौज है फौज मातहत है आइन के वो सियासी शख्सियात वो सियासतदान भी मातहत है ठीक है जी इन दोनों के बीच में यानी स्टेट के अंदर देखे ना एग्जीक्यूटिव जुडिशरी और पार्लियामेंट तीन चीजें हैं फौज तो है ही नहीं कहीं मॉडर्न स्टेट के कॉन्सेप्ट में लेकिन क्या मजबूरी है कि एक इस तरफ ये लोग हैं जिन्होंने आईन की वो की हुई है कि हम पासदारी करेंगे वतन का दिफा करेंगे एक इन्होंने की हुई है अब मुझे खुद आप बता दें मैं क्या आप लोगों से पूछे कौन इसके अंदर काम खराब कर रहा है अब किसी ने सही करना है नजम शिराज इसको कर सकता है इसको साल है इसको नजम शिराज को वो कुर्सी मैंने देनी है फौज सिविल हम इसको यहीं पे पॉज करते हैं ठीक है नाजरीन को भी यहीं पे रोकते हैं कि आप भी अपने ख्यालात को यहाँ पे रोकें हम जाते हैं बिल्कुल बिगेनिंग में जब आपने आके हाँ तशरीफ रखी और आपने एक बात की थी जी। आप हमें 34 साल पीछे ले गए थे कि 99 प्रोडक्ट्स थी हाँ जी। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक प्रोडक्ट ले आए बिल्कुल तो हमारे पास आज भी फॉर्मूला तो वही है ना सक्सेस स्टोरी तो वही है थोड़ी देर के लिए इसको यहाँ पे रोक के जरा पीछे जाते हैं क्या अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो फौज के जरिए आए थे क्या वो एक आम लोगों में से आए थे उनका प्रोसेस क्या था इस्टेब्लिशमेंट से क्योंकि इस्टेब्लिशमेंट हर दौर की जो पावरफुल लोग होते हैं वो अमीर लोग ही होते हैं जिनके पास ताकत पैसा हर चीज़ उनकी पॉलिसी हिसाब से बनती है उन्होंने कैसे उस सिस्टम को बदला था देखिए टाइम जो है मेरा मानना यह है जो मैंने सीखा है कि वेज चेंज होते हैं ना तो हमारी स्पीशी चेंज होने वाली है इंसान भी वही है सेम और हालात भी मोर और लेस वही होते हैं वही एक्ट होता है ऑप्रेसर का वही होता है एक रूल और रूलिंग जो है जी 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 वो हर दौर में है एक ही है टिरनी टायरेंट अपनी जगह रहेगा मैं तो सिर्फ ये जानना चाह रहा हूँ कि तब्दीली का जो प्रोसेस था वो तब्दीली का प्रोसेस उसको रिलेट हम खुद कर लेंगे प्रिंसिपल्स को लेकिन वो जो तब्दीली का प्रोसेस था वो कैसे शुरू हुआ था क्या उसके लिए वो ऑल सेट पावर के साथ आए थे या उन्होंने को रोल मॉडल्स जनरेट किए थे तरबियत की थी एक पूरी 23 साल की कैंपेनिंग की थी आप ये कहना चाह रहे हैं यानी कि देखें कि देखें कुरान जब 27 साल के बाद जब 23 साल हम मेहनत कंप्लीट होता है और उसके बाद शरीयत लागू होती है एक वो दौर है एक उससे पहले का
یہاں اگر ہم اس کو ماڈرن انٹرپریٹیشن میں لے کے جائیں گے تو پاکستان بن گیا پولیٹیکل دیکھ لیں 70 سال پہلے بن گیا, لیکن 73 تک آئین نہیں بنا, اس سے پہلے کون سی ہماری ڈیموکریسی کہلاتی ہے؟ دو چیزیں نا, حقوق اللہ اور حقوق اللہ, پھر کانسٹیٹیوشن میں نہیں ہونا چاہیے, یہ قرآن سنت کی بالادستی ہوگی. بالادستی اور وہ کیا کہلاتی ہے؟ اس کے اندر دو چیزیں آ جائیں گی نا عام بندوں کے لیے, یا حقوق العباد ہوگی یا حقوق اللہ ہوگی. کانسٹیٹیوشن میں حقوق اللہ کے تو جو پولیٹیکل لیڈر آئے گا, جس وقت آپ معاشرے کی بات کرتے ہیں آپ حقوق العباد کی بات کرتے ہیں, جب پولیٹیکل لیڈر آئے گا وہ کیا ویلیوز لے کر آئے گا؟ یہ تو ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اسلامی معاشرہ ہے کہ نہیں. اگر ہے تو سب سے پہلے جو آپ کا جو سربراہ ہے حکومت کا, پھر تو دو ملک بنانے پڑ جائیں گے. سنیں میں وجہ بتا رہا ہوں نا, اگر وہ سربراہ ہے اور اسلامی معاشرہ ہے تو اس کو ہر جمعے کو پہلی بات تو یہ امامت کرانی ہے. بالکل کرانی ہے, ایسے ہی ہے نا, آف کورس کرانی ہے, ٹھیک ہے, اس کو خطبہ دینا ہے, اس کو بتانا ہے. ایگزیکٹلی, سو یو ول ہیو ٹو سی کہ ویئر یو وانٹ ٹو گو اف یو آر ا مسلم کنٹری. میرا اس وقت مسئلہ یہ نہیں ہے کہ آپ جنت میں جائیں گے یا جہنم میں, نہیں نہیں, لیکن مسلم کنٹری کے لیے میرا مسئلہ ہے. دیکھیں, ایک تو ہمیں لوگوں کو یہ بتانا ضروری ہے کہ اسلام کا کی جب بات آئے گی تو اس کا مطلب صرف جنت اور دوزخ نہیں ہے, اس کا مطلب برابر کے حقوق ہیں, اس کا مطلب جان مال, جان مال کی تحفظ ہے, آپ کی عزت نفس, میری عزت نفس دونوں پروٹیکٹڈ ہوں, ریسورسز سب کو ایکولی ملے, میرٹ ہو, چانس ملے, کہ ایکویٹیبل, وہ اسلام ہم بات کر رہے ہیں, ایکویٹیبل ڈسٹریبیوشن آف ویلتھ اینڈ ریسورسز, یہ اسلام ہے بیسکلی. اگر آپ اس کو پولیٹیکل سائنس میں ٹرانسلیٹ کرتے ہیں کہ اس حساب سے معاشرے کے اندر آپ کے وسائل, مسائل بانٹتے ہوئے وسائل جو ہے وہ بانٹے جا سکیں, اور آپ تاکہ آپ کی ذاتی, آپ کی سماجی اور معاشرتی زندگی کے اندر بہتری, بتدریج بہتری آئے. اور جو آپ نے کہا ہے ڈھونڈنا, ہاں جی, وہ بھی اسلام کا پروسیس ہے. بالکل, کیونکہ اصحاب اکرام نے خود ڈھونڈا تھا ان لوگوں کو جو ڈیزرو کرتے تھے. آج ہم کہنے کا مطلب ہے وہ جو میں پھر اس پہ بزے دوں کہ وہ جو ایک آپ نے سسٹم اوور آل کرنا ہے, دیکھیں آپ نے لیڈ کرنا ہوتا ہے بائی ایگزامپل. جی, ایسے ہی ہے نا جی. کیا وجہ ہے جو آپ نے اسٹارٹ میں بات کی تھی کہ جو مولوی ہیں ان کو لوگ ذرا تھوڑا سا, شاید ہم شروع ہونے سے پہلے بات کر رہے تھے, تھوڑا سا لوگ ریزنٹمنٹ بھی, جی بالکل بالکل بالکل, یعنی وہ دین کو کسی ایک انڈیویجول ایکٹ آف ان انڈیویجول جو اتنا ہی خطا کا اور سزا کا اور جزا کا شریک دار ہو سکتا ہے جتنا میں اور آپ, بالکل, سے ریلیٹ کر دیتے ہیں اسمپشنز پہ کہ یار یہ دیکھو یہ کیسے ہے, یار یہ ایسے لوگ ہیں, ہم اس دین کے ماننے والے ہیں, دیکھو یہ مولوی ہے. یہ بہت فائن لائن ہوتی ہے اس ملک میں, ریلیجن میں بات کرنے کا آپ کے پاس ٹالرنس ہی نہیں ہے, ہے ہی نہیں, آپ کے پاس برداشت نہیں ہے. وہ ایک بڑا زبردست لطیفہ تھا, وہ کو بندہ خودکشی کرنے جاتا ہے, مجھے موقع دیجیے گا, اس کو روکتے وہ کہتا ہے کیا کر رہے, بولا خودکشی کر رہا, اس سے کہ یہ تو آرام ہے, تھوڑا رکو میرے سے بات کرو, کہتا نہیں میں نے کرنی ہے, میں بہت تنگ ہوں, اسے کہ رکو, اچھا ماشاء اللہ کس فرقے سے تعلق, اس نے کہا میرا, وہ کہتا ہے ماشاء اللہ میں بھی اس سے ہوں. پھر وہ جو خودکشی کرنے والا ہوتا ہے اس سے پوچھتا ہے ماشاء اللہ کہاں جاتے ہو, اس نے کہا میں فلاں مسجد, اس نے کہا یار تو میں بھی اسی طرف جاتا ہوں فلاں فلاں, ہوتے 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 اتنے پوچھتے ہیں تم کون سے ذاکر کی باتیں سنتے ہو, اس نے کہا فلاں کی, وہ کہتا ہے تو اس کی سنتا ہے تو دشمن ہے, ٹڑاک اس کو پھینک دیتا ہے. انٹالرنٹ, ہپوکریٹیکل, ہپوکریٹیکل, رائٹ. میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں ہم ریلیجن کو دیکھیں, ریلیجن کیا ہے؟ سوشل ڈسپلن کے لیے ہے, اور کس لیے ہے؟ اللہ کو اگر یہ غرض نہ ہو کہ میری وجہ سے نجم شیراز کو نقصان نہ پہنچے تو مجھے بتائیں پھر ریلیجن ہے کیا؟ یہی تو سکھاتا ہے, بالکل, رائٹس, بالکل. اور اگر ریلیجن مجھے یہ نہیں سکھاتا کہ نجم شیراز تم سے زیادتی نہ کرے, کھڑے ہو جاؤ, تو پھر ریلیجن آیا کیوں ہے مجھے بتائیں؟ سوشل جسٹس کے لیے آیا ہے, بالکل, سوشل جسٹس کے لیے آیا ہے. ساری چیزیں دیکھ لیں, وہ کہہ رہا میں تمہیں معاف کر دوں گا میں چاہوں تو, نجم شیراز نے تمہیں معاف نہیں کیا, آئی ایم سوری, جب تک وہ نہیں کرے گا میں نہیں کروں گا. صحیح بات ہے, اس نے اپنے سے زیادہ رائٹس آپ کو دیے ہیں. امیجن, تو ٹرائیڈ اینڈ ٹیسٹڈ ہوتے ہوئے ہمارے پاس, جب ٹرائیڈ اینڈ ٹیسٹڈ کانسٹیٹیوشن ہے ہمارے پاس, جی, اور سب اس پہ اگری بھی کرتے ہیں, تو کیا وہاں سے سولوشن ایکسپیکٹ, سولوشن لیا جا سکتا؟ نہیں کر سکتے, کیونکہ سب سے پہلے لاگو نہیں, ایجوکیٹ, آپ ایجوکیٹ کرنے سے پہلے بھی چلے جائیں نا, آپ نے اپنے لا کو دو میں توڑ دیا, اسلامک لا اور پاکستان پینل کوڈ, دو چیزوں میں کر دیا, اب چلیں لا تو نہیں, سن لیں نا, بات کی اسی بات نہیں, اسی پہلے تو ایجوکیشن ہے, دستور کی انٹرپریٹیشن پہ آ جائیں نا سر. اور ایجوکیشن کس کی؟ اگر آپ ہمارے آفیشیل, اگر ٹیکنیکلی دیکھیں تو آفیشیل ریلیجن پاکستان کا کیا ہونا چاہیے, وہ میجورٹی ڈیسائیڈ کرے گی کہ اس ملک میں فلاں کون ہے. ہم تصدیق نہیں کرتے, تحقیق نہیں کرتے, اگر تب بھی بنی تھی تو آج بھی بننی چاہیے. نہیں, بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں, بننی چاہیے, فارمولا تو آج بھی جو اس وقت غلط تھا وہ آج بھی غلط ہے. بے حیائی,
1500 سال کے اندر بے حیائی کیسے بدل سکتی ہے؟ وہ تو ہے, بے حیائی بے حیائی رہے گی, جی جی, جھوٹ جھوٹ رہے گا. Exactly. تو بیسک انسان کے جو کنڈکٹ اور مس کنڈکٹ ہے وہ تو وہی رہے گا, وہ کوئی نہیں چینج کر سکتا. اچھا, اگر طریقہ کار, اگر میں آپ سے یہ کہوں, ہاں جی آپ جانتے ہی ہوں گے, وہ کوئی نئی بات نہیں ہوگی, اگر میں آپ سے یہ کہوں کہ جتنی بھی قرآن مجید کی وہ آیات ہیں جو ایک انڈیویجول سے لے کے سوسائٹی کی اخلاقیات کو اوور نائٹ چینج کر سکتی ہیں, ان میں کسی کو کوئی اختلاف نہیں ہے, تو آپ یہ بات مان لیں گے؟ بالکل مان لوں گا. تو ہم اس پہ کیوں نہیں اکٹھے ہو جاتے؟ ہونا چاہیے, میرا تو کوئی ڈبیٹ ہی نہیں ہے, لیکن ایز اے کیریئر پولیٹیشین اگر میرا یہ مقصد ہی نہیں ہے تو میرا اگری کرنے کا تعلق ہی نہیں ہے. میں اس لیے سیاست میں آیا ہی نہیں ہوں, میں تو اپنی پارٹی کو مثال ہے ڈیفینڈ کر رہا ہوں. اس کا مطلب ہے اپنے جھنڈے کے, ایسا سیاستدان ہمیں کبھی بھی جوڑ نہیں سکتا. جو دیکھیں, جو جوڑے گا نہیں وہ پاکستان کو چلا نہیں سکے گا. سیاست اس ملک میں ہے کیا پہلے یہ تو بتائیں نا, کہ تم غلط میں صحیح, وہ تو توڑنے والی ہے, جوڑنے والی نہیں ہے. یہی ہے نا, تو یہ نظام غلط ہے نا. میں یہی تو رو رہا تھا آپ سے, یہ ووٹنگ سسٹم یہ وہ ہمیں سوٹ نہیں کرتا نا. میں یہی تو کہہ رہا ہوں, بدلنا پڑے گا, بدلنا پڑے گا. آپ کی بات 100% وہی پوز ہوئی ہوئی ہے, پوز ہوئی ہوئی ہے 100%. اگر آپ میرے منہ سے کچھ کہلوانا چاہ رہے ہیں تو پلے دبا دیں, میں وہ بول دیتا ہوں. کچھ نہیں کہلوانا چاہ رہا, چلے جو رکا ہوا ہے. میں کچھ نہیں کہلوانا چاہ رہا ہوں, میں صرف یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ وہ آپ کی بات 100% ہے. ہاں جی, کہ ایک یہ ووٹ سے کچھ نہیں ہو رہا, ہم نے آزما کے دیکھ لیا. ٹھیک ہے, کسی میں یہ نہیں کہہ رہا ووٹنگ سسٹم نہ کریں, کریں, یہی میں کمپلیٹ کرنا چاہ رہا ہوں. ٹھیک ہے, دیکھیں کہتے ہیں کہ بھوک ایمانداری کو کھا جاتی ہے, اور ایمانداری کا مطلب یہ نہیں ہے کہ صرف سچا ہونا, ہر قسم کی ایمانداری. آپ راشی بھی ہو سکتے ہیں, آپ زانی بھی ہو سکتے ہیں, یو مین اٹ کین بی اینی تھنگ, آپ خوش آمدی ہو سکتے ہیں. یعنی آپ کو وفاداری سے زیادہ فرما برداری چاہیے سیاست میں. آپ چاہتے ہیں آپ کا بس اطاعت پسند ہو, وہ بس فرما برداری کرے. میں کہوں رات ہے وہ کہہ رہا ہے, وفادار تو یہ کہہ گا یار غلط بات کر رہے ہیں, کیا کر رہے ہیں. جیسے میں نے شروع میں بات کی تھی, صحیح بات. دیکھیں میں یہ اس پہ جو میری جو بیسک تھاٹ تھی, جو میں جہاں آپ کو واپس ڈرا کرانا چاہ رہا ہوں, کہ میں نے کہا تھا جب ووٹ سسٹم غلط ہے کہ ایک چور اور میرا اکٹھا رائٹ اکٹھے کیسے ہو سکتا ہے. اگر میں نے ساری عمر چوری نہیں کی تو یار مجھے کچھ تو معاشرے میں بہتر مقام ہونا چاہیے نا. ڈیموکریسی آپ سے وہ چھین لیتا ہے. اب آ جائے میجورٹی, تو جب پروو نہیں ہوا اور آپ بھی اس اسمبلی کا حصہ رہے اور آپ آل پارٹیز کانفرنس میں بیٹھے رہے, تمام منحص الجماعت, تمام جماعتیں, ایک کی بات میں نہیں کر رہا, حکومت وقت کے ساتھ, یعنی ٹریجری اور اپوزیشن دو بینچز کٹھے رہے, تو اس کا مطلب ہے آپ نے مان ہی لیا یار نجم اچھا اچھا بندہ ہے. پہلے میں کہہ رہا نہیں ہے, اگلا وہ پوچھ رہا تھا آپ کا والنٹیئر کیا, بتاؤ نا کیوں نہیں ہے, میں جواب نہیں دے پایا. یا میں نے کہا تو انہوں نے کہا دکھاؤ وہ تصویر جس میں آپ یہ کہہ رہے ہو, میں نہیں دکھا پایا. پھر میں نے بھی کہہ لیا یار ویسے وہ تصویر غلط تھی, چلو میرے پاس نہیں ہے, مان لیا. اب آپ ہیں تو میں آپ کے ساتھ بیٹھا ہوں, تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ پھر آپ نے بعد میں کہا کہ میجورٹی جو ہے وہ اچھے لوگوں کی اس ملک کی, اس کا مطلب اچھے لوگ یہ لوگ لے کے آئے. اب میں آپ کو بات بتا رہا ہوں جہاں پہ پہنچ رہا ہوں, کہ جو اگر اچھے لوگ اس کو لے کے آئے, تو میں نے آپ سے کہا تھا نا ایمانداری کو کھا جاتی ہے بھوک. اگر میرے گھر میں دانے نہیں ہیں, کھانا نہیں ہے, اور میں ارائی ہوں یا میں وڑائچ ہوں یا میں ولاڑا ہوں یا میں اوان ہوں, کوئی بھی برادری سے ہوں پنجاب میں, میرا وہ بڑا آ کے کہتا ہے یار اسی سارے انہوں ووٹ پاواں گے, یا میں گردیزی ہوں, میں نے اس کو ووٹ دینا ہے, اور اس کے بدلے میں آپ کو موٹر سائیکل ملتی ہے, پوری برادری ووٹ کرتی ہے, تو وہ بھوک اور ایمانداری کی مراد کھانے کی یہ تھی, یہ نہیں تھی کہ آپ اپنے آپ کو بیچنے لگ جاتے, وہ بھی ہوتا ہے, کیونکہ بکنے کو تو وزرا بک جاتے ہیں بہت بڑے بڑے. یہ سسٹم ہمیں چینج کرنا ہے. کیسے کرنا ہے؟ کہ وہ جو بندہ جس کا شعور, پڑھائی, آپ کا علم, آپ کی انویسٹمنٹ ہے نا سر. اب ایک بندہ ہے, مثال ہے میرا جو, تھینک یو, جو میرا ڈرائیور ہے, تھینک یو جی, جزاک اللہ, جو میرا ڈرائیور ہے وہ اور آپ, اس کا اپنا ویو ہو سکتا ہے, اس کی اپنی لائکس ڈس لائکس ہو سکتی ہے. میں بات کر رہا ہوں انسائٹ کی, نالج کی, وہ شاید آپ کی زیادہ ہے, ماننا پڑے گا, کئی چیزوں میں شاید اس کی زیادہ ہو. اب وہ اور میں اکٹھے ووٹ دیں گے, اس کا کانشنس جو ہے نا وہ میوٹ پہ ہے, وہ کہے گا 500 روپے مل رہے ہیں پھاڑ لو, ووٹ پا دینا, ساڈا کی ہے, چل چاہ پی لا کے کتنے جا کے, وہ اتنا دور نہیں دیکھ رہا. سو واٹ مائی پوائنٹ بی, کہ جو پڑھا لکھا ہے اس ملک کا, اس کا ووٹ ویٹڈ سسٹم پہ ہونا چاہیے, کہ 10 ان پڑھ لوگوں کا ووٹ ایک پڑھے لکھے کے ووٹ کے جتنا ہے. دیکھیں بیلنس آئے گا اس ملک میں, لٹریسی ریٹ, قرآن کی ایجوکیشن کو اور اپنے نام کو سائن کرنے کو بھی لٹریسی مان کے ہارڈلی 68-70% ہے.
ویٹڈ سسٹم لے کے آئے نا, 50 ان پڑھ بندہ ایک میٹرک والا, 5 میٹرک والے ایک انٹر جیتے ہیں, میک اٹ ان انسینٹیو, یا ان کو پڑھا دے پھر. میں یہی میں کہہ رہا ہوں, میک اٹ ان انسینٹیو. پہلے تو یہ انسینٹیو لیں کہ یار جب تم پڑھے نہیں, تم نے وقت نہیں گزارا نہ اللہ کی کتاب کا, نہ دنیا کی, نہ اسکول کا, نہ ہنر سیکھا, تمہارے پاس رائٹ ہی نہیں ہے بولنے کا. جیسے تم جب ٹیکس نہیں دیتے, ٹیکس کے ساتھ لاگو کرو نا, 5% پاکستان کے اندر بندہ ٹیکس دیتا ہے, اس کا ووٹ ختم کرنا پڑے گا. جو جو ٹیکس نہیں دیتا, یار آپ نے ٹیکس کلیکشن کرنی ہے اس ملک میں, اسحاق ڈار صاحب آپ نے کرنی ہے, آپ کی پارٹی خود ٹیکس کنفرم کرا دے گی. آپ کا ہر ایم این اے ایم پی جو ہے نا ٹیکس لا کے دے گا, میرے سے لکھ لیں, اس کو جیت کے آنا ہے اسمبلی میں. پولیٹیکل ول نہیں ہے, سسٹم بدلنا پڑے گا. یو ڈونٹ پے ٹیکسز یو کانٹ ووٹ, یو پے ٹیکسز اینڈ یو آر ایجوکیٹڈ یو ہیو ٹو ووٹ. اور ویٹڈ سسٹم کریں آپ, یہ معاشرہ بدلیں گے. پہلی چیز ان لوگوں کو لے کے آئیں گے جن کو نجم شہراز کی یا شہزاد نواز کی یا کسی کی بات سمجھ آتی ہے. مجھے ڈر یہ لگ رہا ہے پھر وہ جا کے انفورس کرے گا کہ یار یہ کانسٹیٹیوشنل کمیٹی بیٹھے, یار یہ اگر اللہ سپریم ہے اور مین وائس ریجنٹ ہے, ہم نے کیوں لکھا تھا؟ اچھا اس کو امپلیمنٹ کرتے ہیں. اچھا یار سہل چیز کرنے میں کیا ہوتا ہے؟ اچھا نظام کیسے بہتر کریں؟ اچھا کیسے انسینٹیوائز کریں؟ ملیشیا کے اندر منسٹری آف حج ہے پوری. اچھا وہ حج کیا, کتنی خوبصورت چیز ہے, ادھر جا کے اسکینڈل ہوا کہ ہم نے اس میں پیسے کھا لیے حکومت نے. ہوا نا جی کاظمی صاحب کے جب وہ منسٹر تھے, ادھر کیا کہ یار آپ کی ہیبٹ ہے نیشنل سیونگ کی, اور کپل جو ہے شادی کرتے ہیں بعد, میجورٹی ان ملیشیا گو فار حج آفٹر میرج, فرسٹ حج دے ڈو, کیونکہ وہ جمع کرتے ہیں. کتنی خوبصورت ہیبٹ ہے. تو مہاتیر محمد آپ کو جب نظر آتا ہے, اس نے اپنے ملک کو 25 سال میں ہم سے بعد آزاد ہوا, اور 25 سال میں کہاں لے گیا ملیشیا کو. ٹکمن مین اس مہاتیر مین کا کوئی کیریکٹر تو ایسا ہوگا, سبق پھر پڑھ, مطلب شجاعت کا مطلب کیوں کہا ہے وہ کیریکٹر ہمیں چاہیے نا. بالکل چاہیے. وہ اس سسٹم میں نہیں آ سکتا, میں یہ سمجھا رہا ہوں. جب آپ اچھے آدمی ہیں, مثال ہے آپ کے خلاف ووٹ میں لڑ رہا ہوں جو کہ اچھا نہیں ہے, لیکن میرے پاس اتنی طاقت ہے پیسے کی کہ میں وہ خرید سکتا ہوں اوپینین, تو یار آپ کے اچھے ہونے کا ان کو تو فائدہ نہیں ہے, کیونکہ آپ آئے نہیں. جب آپ آئے نہیں تو آپ کچھ کر نہیں پائے. میں آیا پہ میری اولاد آ گئی, مروسی سے. اب مجھے ڈر یہ لگ رہا ہے جو آپ نے آئیڈیا دے دیا ہے, ہاں جی, یہ نہ ہو کہ یہ نیکسٹ الیکشن کے لیے یہ آئیڈیا پک بھی ہو جائے. ہونا چاہیے اگر یہ بہتری کی, نہیں لیکن اگر یہ پک ہو جائے اور اس کے بعد باقی چیزیں بھی اس کے ساتھ ساتھ پک ہو جائے, آپ کو میں بڑی اچھی بات رگ ہو جائے. میں آپ کو بڑی اچھی بات بتاتا ہوں, ایک کوٹ ہے بڑی اچھی. تو جب تک کاؤنٹر کرنے والے نہیں ہیں, ہاں جی دیکھیں, کوئی بھی آپ آئیڈیا لے آئیں گے جب تک لا نہیں ہوگا. جی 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 دیکھیے, یعنی میں نے آپ کی ٹرانسمیشن میں, جی جی, جو آپ نے ٹرانسمیشن کی تھی نیو نیوز کی, جی جی جی, اس رمضان ٹرانسمیشن میں میں نے یہ کہا تھا کہ عدالت کے اوپر بھی جسٹس سسٹم ہونا چاہیے. بالکل ہونا چاہیے, یعنی عدالت کی بھی پرفارمنس واچ ہوتی ہے. اور جوڈیشل کمیشن جو ہے, جو جوڈیشل کمیشن ریگولرلی ملتا ہے جس میں وہ ایویلیویٹ کرتے ہیں, مسئلہ وہاں نہیں ہے, مسئلہ لوور جوڈیشری اور جوڈیشری میں, ہائر جوڈیشری میں. آپ کے ملک کے ہائی کورٹس اور سپریم کورٹ اچھا چل رہے ہیں, اصل مسئلہ تو آپ کے لوور جوڈیشری میں. آپ مجھے بتائیں جہاں فیصلے نہیں ہوتے, 50,000 روپے دینے, مثال ہے, پیشی نہیں آئے گی 5 سال. میں نے کانٹریکٹ بھی کر لیا اور آج میں کہتا ہوں کہ جاب نہیں دیتا, 5 سال تو نہیں آئے گی پیشی. یار آپ کہاں جائیں گے؟ آپ کہیں گے ان للہ و انا الیہ راجعون, میں نے 50,000 معاف کیے, میں کورٹ نہیں جاؤں گا. وہاں کی دیوار بھی درو دیوار آپ کی طرف دیکھ کے کہتی ہے لاؤ کیا دے کے جاؤ گے. اوف, انصاف نہیں. اللہ اکبر. اور جس اسلام, جو معاشرہ جو ہم بات کر رہے ہیں سوشل جسٹس, اس میں ہے ہی عدل. عدل تو پھر یہ آپ کا ووٹنگ سسٹم بھی, یہ بھی میں تو اگری کر رہا ہوں نا, لیکن پہلے سٹیج دیکھیں وہ والی بات, 27 سال لگے, قرآن نازل ہوا, کمپلیٹ ہوا, پریچنگ کمپلیٹ ہوئی, شریعت شریعت کے اندر اس کا نفاذ, پھر اس کی انٹرپریٹیشن, آپ یہ کہہ رہے ہیں, پھر ان کے فقہ. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک دفعہ اکاؤنٹیبلٹی کا دھرمٹ چل جائے, اس کے بعد پھر ایک فریش سٹارٹ لیا جائے. آپ کو یہ 15 سال بغیر اکاؤنٹیبلٹی کے تو ممکن نہیں ہے نا. 15 سال بغیر, یہی ٹرکی ہے نا, انفیکشن دور کیے, بالکل آپ دوائی ڈالیں گے کچھ نہیں ہوگا نا, اور کئی آپریشن ایک گو میں ہوتا نہیں ہے نا سر. اوکے دیکھیں میلیگننٹ ہے یا بینائن ہے, پہلے کینسر, یہ تو جانے کیسا ہے. ایک چیز پہ ہم ایگری کرتے ہیں جی, اور ہم شور ناظرین بھی کریں گے کہ اکاؤنٹیبلٹی تو پہلا اسٹیپ ہے. بالکل ہے, تبھی کہانی آگے چلے گی. بالکل ہے, کیا خیال؟ بالکل ایسا ہے. اور اکاؤنٹیبلٹی کف کون رہا ہے وہ بھی امپورٹنٹ ہے, اور کر کیسے رہا ہے
وہ بھی امپورٹنٹ ہے. اس کا تو رزلٹ, اس کا تو رزلٹس بتائیں گے. اگر سارا پاکستان کا پیسہ واپس آ جاتا ہے جی جو باہر انویسٹ ہوا ہے, چاہے وہ دبئی میں ہوا ہو, چاہے وہ انگلینڈ کے بینکوں میں ہو, چاہے وہ امریکہ میں ہو, اگر وہ آپ کا ذاتی پیسہ ہے, ایک سیکنڈ, کوئی بھی پیسہ جو اللیگلی گیا ہو یہاں سے, کیونکہ دیکھیں آف شور کمپنی خان صاحب کی بھی تھی, نواز شریف صاحب, جو اللیگلی یہاں سے گیا ہو, جو اللیگلی گیا وہ واپس آ جائے, وہ واپس آئے, واپس سر بہت دور کی بات ہے, بہت دور کی بات ہے. میں بڑا پریگمیٹک بھی ہوں, آئیڈیلسٹ بھی ہوں, پریگمیٹک بھی ہوں. پہلے باہر جانا بند ہو جائے مزید, پہلی چیز وہ بھی ہو جائے, پہلے بند ہو باہر جانا, ڈن ڈیل, پھر سر نبڑیں گے بات. پہلے جس طرح سر حکومت بناتی ہے نا, پانچ سالہ ترقی یافتہ منصوبہ, ٹھیک ہے, پھر پانچ سالہ, دس سالہ, ہمیں بنانا پڑے گا ریورس آرڈر میں, پانچ سالہ اکاؤنٹیبلٹی منصوبہ, آج سے پانچ سال پہلے, پھر اس کے پانچ سال بعد ہر سال, اور وہ 1947 تک نکالیں اکھاڑیں. تو پھر ہمیں ایک ایسا سپہ سالار خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کے ماڈل کا, کہ نعوذ باللہ کے اس لیول کا, کہ آپ کو ہٹانا پڑ جائے, کہ لوگ کہنے لگ جائے کہ یار یہ جس میں ہوتے جیتتے تو وہ آپ کو وہ سٹیٹس دینے لگ جائے اور ہٹانا پڑ جائے. جو ہو رہا تھا نا, ہاں جو ہوا, ہاں ایسا چاہیے, ماشاء اللہ ایسا چاہیے. تو میں یہ نے پولیٹیشن سے بھی سوال کیے, میں نے رمضان ٹرانسمیشن میں, ہر پارٹی کے پولیٹیشن جی, کہ اگر آپ اپنی پارٹی کی پالیسی سے اگری نہ کریں جی, جو کسی بھی پرنسپلڈ آدمی کا فیئر ہو سکتا ہے جی, کہ یار میں آج عمران خان کو جوائن تو کر لوں جی, آج میں اس کو کر لوں, اس کو کر لوں, ہاں جی, کل کو اگر میرے پرنسپلز جو مجھے فرض کریں میرے پرنسپل اگر قرآن و حدیث پہ بیس ہو رہے ہیں, اگر اس سے ہی کلیش کر رہے ہو تو میں کیا کروں گا, میں تو پھنس جاؤں گا. بالکل ایسے. تو اگر ایسا ہو ہاں جی, تو پھر ایک انسان کو, ایک پولیٹیشین کو کیا کرنا چاہیے, آپ کیا کریں گے؟ مجھے لوگوں کا تو نہیں پتا, میں تو نہیں ہوں گا بیچ میں, میں تو آلریڈی ممبر ہوں, انیکٹیو ہوں, پولیٹیکلی ایکٹیو, کیونکہ آپ کے انسینٹیو پیسہ, اپنی پراپرٹیز کو بڑھانا, اور مجھے اپنی ذات کو پہلے جواب دینا ہے, کیونکہ میں اپنے خدا کو اپنی ذات کے تھرو پہنچتا ہوں. ٹھیک ہے, میرا خدا سے اور کوئی کنیکشن ہے ہی نہیں یار, ماشاء اللہ, کوئی فون نہیں ہے, کوئی کسی کا تعلق نہیں ہے, کوئی وسیلہ نہیں ہے, کوئی بہانہ نہیں ہے, یہی سے ہے, میں یہی سے ہوں, تو میرے اندر جاؤں گا تو اس تک جاؤں گا. کتاب تو کنفرم کرتی ہے, لائن کلیئر ہوگی تو میری کال جائے گی, تو اندر ہی نا جی, تو لائن کلیئر ہوگی تو کال جائے گی, وہ لائن کلیئر ہوگی, ماشاءاللہ ماشاءاللہ, جب میں کہوں گا یار میں صاف ستھرا آیا ہوں, وہ کہے گا یار تم جب آتے ہو چلو چھوٹی موٹی میں تمہاری چیزیں برداشت کرتا رہتا ہوں. لگتا ہے پارٹی بنانی پڑے گی. مجھے لگتا ہے بنانی ہے, 2010 میں میں نے بنائی تھی اور میں بہت جلدی پیچھے ہٹ گیا تھا, مجھے نہیں ہٹنا چاہیے تھا پیچھے. کیا اس سے کسی کو انسیکیورٹی ہونی چاہیے, کوئی بھی دیکھ رہا ہو, چاہے وہ اسٹیبلشمنٹ ہو, چاہے وہ ہماری لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہو, چاہے وہ پولیٹیکل پارٹیز ہوں, اگر آپ پارٹی بنانا چاہتے ہیں, کسی کو انسیکیور ہونا چاہیے؟ یہ تو آپ کا آرٹیکل کہہ رہا ہے 27 یا 17, آپ کو فریڈم دیتا ہے پولیٹیکل ایکٹیویٹی کا, آپ کریں, یہ آپ کا حق ہے, ایز لانگ ایز وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان سے رجسٹرڈ ہو, آپ کا ایک اسٹیٹڈ آبجیکٹیو ہو, مینیفیسٹو ہو. لیکن میں ایسی پارٹی بنانا چاہتا ہوں نہ, جو میری خواہش ہے اللہ شاید کبھی پوری کرا دے, جس میں یار ہم لوگوں کو چنیں اور 25-30 سال سے اوپر کا کوئی لڑکا لڑکی نہ ہو, اور پھر ہم اس کو 5 سال گروم کریں, اور جتنے ہم ہوں ہم میں سے کوئی آگے نہیں آئے, اور ہم جس دن وہ آ جائے ہم ریزائن کر دیں. اس سے زیادہ خوبصورت بات ہی کوئی نہیں ہو سکتی. آپ تو کالج اسکولز اور یونیورسٹیز میں جاتے ہیں ماشاء اللہ. ہاں میں جاتا ہوں, بالکل, چناؤ کا پروسیس شروع کرتے ہیں. میں اس پہ بات کروں گا کبھی. بات یہ کہ دیکھیں مجھے سب سے بڑی چیز جو چاہیے تھی نا, مجھے میری ایمانداری اور مجھے اپنی سچائی چاہیے تھی, سب سے اندر میری ذات میں, کیا پہلی چیز, کیونکہ جب میں کسی سے جھوٹ بولتا ہوں تو اس کا معیار مسلمان یا غیر مسلمان ہونا نہیں ہوتا, وہ جھوٹ ہوتا ہے. سبحان اللہ. جب میں کسی کے پیسے اگر کھا لوں, سبحان اللہ, یا رشوت دے دوں, ابھی سر ابھی 3 ہفتے بہت بڑی ڈی ایچ اے کے ساتھ جنگ کر کے لیفٹنٹ کنٹونمنٹ بورڈ کے پاس ایک بندہ آیا, اس نے کہا آپ 18,000 دے دیں میں آپ کو کام کرا دیتا ہوں. میں نے کہا 18,000 دے دوں, مسئلہ پیسوں کا نہیں ہے, میں کہا کس بات کی دوں گا, یہ تو رشوت ہے. 3 ہفتے رگڑا ہوں میں نجم, غلط آدمی سے پالا پڑ گیا. لیفٹنٹ کنٹونمنٹ پہ جب میں گیا ہوں اس بندے کو, میں نے کہا دیکھو, جب اس نے اینڈ میں بہت تنگ کیا, ہاں میں نے اس کو تنبیہ کی اور کہا, میں نے کہا دیکھو میں تمہیں یہ فریڈم نہیں دوں گا کہ میں تمہاری وجہ سے ملک کو گالی دوں. ہاں میرے منہ سے خرافات تمہاری ذات کے لیے نکل سکتی ہیں, لیکن آئی ول ناٹ میک یو اے ریزن ٹو کرش مائی کنٹری, نو اٹس ناٹ گونا ہیپن. اتنے تم اتنے پاورفل نہیں ہوئے کہ میرے سے یہ میرے ملک کو گالی دلواؤ گے. آپ کے آپ کا جو ایمان جو آپ نے شیئر کیا سب کے ساتھ, جو آپ نے اپنی فیلنگس شیئر کی, اس کی شان میں اور اس کو آنر کرنے کے لیے, کیونکہ قرآن
کی آیت کا جو فتویٰ ہے اس سے بڑی کوئی چیز نہیں ہے. بے شک وہ آئینہ بھی ہے, وہ ریفرنس بھی ہے, وہ ہمارے ایمان کو ویریفائی بھی کرتا ہے, انڈورس بھی کرتا ہے. اس کا ایک صفاتی نام سلطان بھی ہے, اتھارٹی. تو اس کے پاس یہ سلطان ہے. میں سب کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گا, یہ وہ آیت ہے جو ان کی باتیں سن کے میرے ذہن میں آئی. ہر پاکستان کا جج, کسی بھی کورٹ کا, ہمارے کوئی بھی لا انفورسمنٹ کے جن کے ہاتھ میں کوئی بھی پاور ہو, پولیٹیشین, پرائم منسٹر, صدر, اس آیت کے اوپر ہو اوتھ اٹھاتے ہیں. سورہ نساء 4 اس کی 135 نمبر آیت ہے, اس کی پہلی صرف 3 لائنیں. اور میں نے بھی یہ اوتھ لیا ہے, آپ نے بھی لیا ہے جب ہم نے کہا تھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. آئیے آج تجدید عہد وفا کرتے ہیں, میں یہ اوتھ دوبارہ لیتا ہوں, آپ بھی لے لیں. اور یہ جو ان کی خوبصورت باتیں تھیں جس میں ایک سیلف کو, اپنی خودی کو, اس کو جگانے کی اور اس کو ویلیو کرنے کی بات انہوں نے کی, تو اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں کہتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا, اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو, جس نے بھی کہہ دیا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, ابھی ہم مسلمان کی بات کر رہے ہیں, کونوا قوامین بالقسط, سٹینڈ لے لو, کھڑے ہو جاؤ انصاف کے ساتھ, شہداء للہ, اور اپنی مرضی سے کھڑے نہ ہو, اللہ کو وٹنس بھی کرو ساتھ تاکہ وہ شامل ہو جائے. جب وہ شامل ہوتا ہے, کامیابی نہ بھی ملے, وہ آپ کو ٹھنڈا کر دیتا ہے, وہ آپ کو سیٹسفائی کر دیتا ہے. کامیابی اور ناکامی تو اس کے ہاتھ میں ہے, جب وہ چاہتا ہے تو ہوا بدل جاتی ہے. یا ایھا الذین آمنوا, اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو, کونوا قوامین, تم کھڑے ہو جاؤ بالقسطی انصاف کے ساتھ, اور خالی انصاف کے ساتھ نہیں, شہداء للہ, اس کو وٹنس بھی کرو, اللہ کو گواہی بھی دو اس کے لیے, گواہ کر لو اس کو, ولو علی انفسکم, چاہے تمہارے اپنے خلاف ہو, چاہے تمہارے اپنے نفسوں کے خلاف ہو, تم خود بھی غلط ہو سکتے ہو, تم بائسڈ ہو سکتے ہو, تم ڈیزائر ڈریون ہو سکتے ہو, تم گول ڈریم ڈریون ہو سکتے ہو, تمہاری اپنی خواہشات, اپنے موڈز ہو سکتے ہیں, ماں باپ کی تربیت ہو سکتی ہے, کوئی اور فیملی ٹرائب آپ کا ایک بیک گراؤنڈ ہو سکتا ہے. ولو علی انفسکم, چاہے تمہارے نفسوں کے خلاف ہو, اول والدینی, چاہے تمہارے والدین کے خلاف ہو, اس سے زیادہ تو کوئی قیمتی چیز نہیں ہے. والاقربین, یا تمہارے اقربا, آپ کی پارٹی, آپ کا نیبرہڈ, آپ کی کمیونٹی, آپ کی پولیٹیکل پارٹی, آپ کے جو لوگ قریب ہیں, چاہے ان کے بھی خلاف ہو, تو بھی انصاف کے ساتھ کھڑے ہو کے گواہ کر لو اللہ کو اور گواہی دو. یہ اوتھ لیا ہے میں نے بھی, آپ نے بھی, اور ہر پاکستان کے بڑے نے جو یہ بات سن رہا ہے یا نہیں سن رہا, دیکھ رہا ہے یا نہیں دیکھ رہا, سب نے یہ اوتھ لیا ہوا ہے. اب یہ اوتھ کے ساتھ ہم کیا کرتے ہیں, اس کا رزلٹ ہمیں اس دنیا میں بھی ملے گا, بے شک اس کا رزلٹ ہمیں بعد میں بھی ملے گا. شہزاد نواز نے ہمیں یہ اوتھ دوبارہ سے یاد کروا دیا ہے کہ اپنی ذات کے ساتھ سچا ہونا بہت ضروری ہے. اسی لیے میں نے یہ آیت شیئر کی آپ کے ساتھ بھی اور شہزاد نواز کے ساتھ بھی, کیونکہ اچھی بات جو ہے وہ اچھی تو ہوتی ہے جب اس کو اللہ کی بات انڈورس کر دیتی ہے, تو پھر وہ امر ہو جاتی ہے. وہ ایک آپ کے شو میں جانے سے پہلے اگر آپ الاؤ کریں, اقبال کی ایک بہت زبردست پلیز چند اشعار تھے, وہ شیئر کرنا چاہتا ہوں. وہ کہتا ہے کہ وہ بڑی خوبصورت بات اس نے کی ہے, which I'm sure you know, but just to for the audience, کہ کہتا ہے اپنے من میں ڈوب کر پالے سراغ زندگی, تو میرا نہیں بنتا نہ پر اپنا تو بند, مجھے تمہاری ضرورت نہیں ہے, بٹ لک واٹ یو ڈوئنگ ٹو یور سیلف. سو واز اے پلیزر ٹو بی ہیئر سر. نہیں آپ یہ بتائیے کہ ہمارے جو ینگسٹرز جو یہ بہت شوق سے دیکھیں گے, پاکستان کے 100 شہروں میں 100 سے زائد شہر ہیں چھوٹے بڑے, اور امریکہ کینیڈا میں جو دیکھ رہے ہیں, جو فیس بک پہ, یوٹیوب پہ دیکھ رہے ہیں, ڈیلی موشن پہ دیکھ رہے ہیں, ویمیو پہ دیکھ رہے ہیں, کہیں بھی دیکھ رہے ہیں, آئی ایم شیور کہ آپ نے یہ انٹرویو بہت زیادہ انجوائے کیا ہوگا. یہ اپنی نوعیت کا ایک الگ انٹرویو تھا جس میں سوالات نہیں تھے بلکہ ایک گفتگو تھی, اور اس میں ہم نے لبرٹی بھی لی کیونکہ ان سے دوستی بھی ہے, ایک محبت بھی ہے, ان کو ٹوکا بھی, ان کو تھوڑا سا جیسے کریدا بھی, کیونکہ میکسیمم نکالنا ضروری تھا. تو میں چاہتا ہوں کہ آپ ہمارے نوجوانوں کو, ینگسٹرس کو, جس میں ہمارے فوجی ینگسٹرس بھی ہیں, ہمارے فورسز کے ہیں, سب کو بتائیں کہ شروع کہاں سے کریں. بس پاکستان تو بدل جائے گا,
اپنے آپ سے اپنے آپ کو بدل لیں, باقی ہر چیز بدل جائے. آپ نے تو سارا کیونکہ ہے ہی ہے کہ صحیح ختم کر یہ ویٹ نہ کریں وہ ایسا ہے تو میں ایسا ہوں جب وہ کرے گا, آپ کیا کر رہے ہیں وہ کر لیں. اور اگر کچھ نہیں کر سکتے اپنے ذہن کو سب سے پہلے بدل لیں. میں یہ نہیں کہتا بندوق اٹھائیں, ہو سکتا ہے کئیوں کا یہ کام نہ ہو, یعنی فوجی اگر ہے وہ لڑتے ہیں, میرا نہیں ہے. کوئی آرٹ اٹھاتا ہے, کوئی قلم اٹھاتا ہے, کوئی زبان اٹھاتا ہے, کوئی ہاتھ اٹھاتا ہے, کوئی آواز اٹھاتا ہے, سب چیزیں کر لیتے ہیں, ایک چیز نہیں کرتے, اپنی سوچ کے درجے کو نہیں اٹھاتے. اوپر لے جائے, اوپر لے جائے ذات سے بڑھ کر. خودی کی بات انہوں نے کی تھی, میں فرم بلیور ہوں خودی کا, ایگو کا. ایگو از سیلف, وہ فالس ایگو ہے جو نیگیٹو ہوتی ہے. یہ خودی ہے, یہ اللہ نے ہمیں دی ہے, یہ آپ کے اندر جو حرمت حریت اور حرارت ہے وہ خودی سے آتی ہے. لیکن ایک بڑی امپورٹنٹ بات ہے, خودی کو پائیں اس لیے کہ آپ اس کے نیکسٹ سٹیج پہ جائیں. اقبال نے ہم کو خودی تک اس لیے لے گئے تھے کہ جو انسان خودی تک پہنچتا ہے تو وہ اس کو اگلا سٹیپ خود نظر آتا ہے, اور وہ ہے بے خودی کا, سیلف لیسنیس. اپنے آپ کو سیلف لیسنیس ہونے پہ لے جائیں تو پھر آپ کو اپنی ذات سے بڑھ کر اور بالاتر باقی چیزیں بھی نظر آئیں گی, اپنے گرد و نواح میں, اپنے لوگوں میں, اپنے کام میں, اپنے معاشرے میں, اور آپ خود آئی تھنک وہ میسنجر بن جائیں گے بہتری کا. اور آئی تھنک اللہ تعالیٰ پھر آپ کو وہ اورا دیتا ہے, اللہ تعالیٰ پھر آپ کی عزت کا جو اس نے وعدہ کیا ہوا ہے وہ نکھارتا ہے. آپ کو وہ عزت دیتا ہے, اس نے وعدہ کیا اسی دن کے لیے کیا تھا. ہی ول گیو یو دا کریج, دا کیریزما, دا پرسویشن, اینڈ ہی ول ریوارڈ یو. اینڈ آئی ہیو سین دس ان مائی لائف. اینڈ ڈو ناٹ ایکسپیکٹ ریوارڈ ٹو بی ان ورلڈلی سینس, بٹ دیئر میٹافیزیکل ریوارڈز ایز ویل. رات کی نیند اچھی نصیب ہونا, اس سے بڑا ریوارڈ کوئی نہیں. کیا بات ہے, یہی میسج ہے, بی ٹرو ٹو یورسیلف, سبحان اللہ, اینڈ یو ول فائنڈ یور گاڈ, آٹومیٹکلی یو ول ریچ. میں اس کے اوپر کچھ نہیں بولوں گا کیونکہ آپ نے بہترین بات بول دی ہے, لیکن اینڈ میں جو آپ نے بول دیا کہ ورلڈلی ریوارڈ جو ہے, یہ جو ریوارڈ ہمیشہ ہم سمجھتے ہیں کہ دولت, طاقت اور چیزوں سے ہی ریوارڈ ملتا ہے, اس پہ مجھے ایک بات اپنے استاد محترم کی یاد آ گئی, بابر بھائی, جو کچھ دن پہلے انہوں نے یہ مثال دی تھی. ایک بڑی فیورٹ آیت ہے میری بھی, آپ کی بھی ہوگی, سورہ ابراہیم کی 7 آیت ہے, اور میں اکثر پڑھا کرتا تھا کہ وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ, جب تمہارے رب نے یہ اناؤنسمنٹ کر دی, اذان دے دی, اعلان کر دیا, لَئِن شَكَرْتُمْ, اگر تم شکر گزار ہو جاؤ گے, لَأَزِيدَنَّكُمْ, تمہیں اور بڑھا دوں, اور بڑھا دوں. میں یہ سمجھتا رہا کہ شاید میرے تھینک یو کہنے سے میرے چیک کا سائز اور بڑھ جائے گا, یا شاید نعمتیں بڑھ جائیں گی. اس دن انہوں نے مشہوری بڑھ جائے گی. انہوں نے یہ اس دن واضح کیا کہ بھائی صرف ضروری نہیں ہے کہ باہر والی نعمتیں ہی بڑھے, ہو سکتا ہے تمہارا اندر کا سائز جو ہے کیلیبر بڑھا دے. کیا بات, جس سوچ کی آپ نے بات کی تھی کہ سوچ بھی تو بڑھاؤ, ہو سکتا ہے میرا صبر بڑھا دے, ہو سکتا ہے میری قناعت بڑھا دے, ہو سکتا ہے میری تھینکفلنس, میرا سجدہ بہتر کر دے, میرا تقویٰ بڑھا دے, مجھے اور زیادہ کانشیس کر دے. اتنی ساری اس کی نعمتیں ہیں جو نظر نہیں آتی ہیں, جو تھوڑی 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 زندگی میں کیلیبر کی صورت میں عیاں ہوتی ہیں, جس سے گھر بدلتے ہیں, معاشرے بدلتے ہیں. آج ہمیں ایسے ہی کریکٹر کی, ایسے ہی رول ماڈل کی ضرورت ہے. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کاش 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 ہم نے اس طرح دیکھا ہوتا. اور وہ ہم تب دیکھ سکتے ہیں جب ہم بیبی سٹیپ لیتے ہیں زندگی میں. جو کرکٹر ہوتا ہے, جو کرکٹ کھیلنے والا ہے, عام آدمی تو کہتا ہے چوکا مار دیا, چھکا مار دیا. جو کھیلنے والا ہوتا ہے وہ دیکھتا ہے کہ یہ بیک فٹ پہ گیا تھا, یہ رائٹ پہ گیا تھا, اس نے کتنا ٹائم لیا, اس نے کیسے شاٹ ماری, کب ماری. تو جو بیبی سٹیپ لیتا ہے اسی کو پتہ لگتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے کیا. تو میں یہ دعا کرتا ہوں کہ آج کی اس گفتگو سے آپ نے سیکھا ہوگا. کوئی بات جو آپ کو پسند نہ آئے اس کو مائنس کر دیجیے گا, یہ بڑی ریکویسٹ ہے میری, نو پرسنل افینس, کیونکہ ہم سب انسان ہیں, پرسنل ویوز ہیں. یہ ہر بات محبت میں کی گئی ہے, سنسیئرٹی میں کی گئی ہے. نہ ان کو پیسے ملنے ہیں, نہ مجھے پیسے ملنے ہیں اس انٹرویو کے, نہ ارحمان الرحیم پیسے لیتا ہے, نہ اس کو چلانے والے کیبل آپریٹرز ہم سے پیسے لیتے ہیں. یہ ایک الگ کا ایک عجیب معجزہ ہے ہماری زندگی میں کہ یہ چینل چل رہا ہے. اس لیے یہ بات جو خلوص سے کی گئی ہے اس کو خلوص سے ہی سنیے گا. وہ ہمارے استاد محترم, پھر مجھے مثال یاد آ گئی, وہ اکثر کہتے ہیں جب ڈاکٹر سوئی لگا رہا ہوتا ہے وہ تم سے پرسنل نہیں ہوتا ہے, وہ تو تمہیں زندگی دینا چاہ رہا ہوتا ہے. تو اپنا خیال رکھیں, انشاءاللہ میرا دل ابھی نہیں بھرا ہے, وی کین گو آن اینڈ آن, کیونکہ ان کے پاس بہت کچھ ہے, جتنا میں بات کرتا جاؤں گا یہ نکالتے جائیں گے. تو انشاءاللہ ان سے چونکہ دوستی ہے تو ہم دوبارہ بھی ان کو جب یہ کراچی آئیں گے تو قابو کرنے کی کوشش کریں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. تھینک یو ویری مچ.